وإن عصيتم قتلوكم. قالوا فماذا نصنع يا رسول الله؟ فقال اصنعوا كما صنع أصحاب عيسى لموت في طاعة الله خير من معصية فيه خير من حياة في معصية الله. وقال عليه الصلاة والسلام ما رأيت مثل الجنة نام طالبها ولا مثل النار نام هاربها. ألا وإن الآخرة اليوم محفوفة بالمكاره وإن الدنيا محفوفة باللذات والشهوات فلا تلهينكم عن الآخرة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستوں، بزرگوں، عزیز دینی ایمانی بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہت تھوڑا سا وقت دے کر اس دنیا میں بھیجا ہے. ہر انسان تھوڑا سا وقت لے کر اس دنیا میں آیا ہے، زندگی گزار رہا ہے اور ایک دن ختم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے آنے کا جس طرح سلسلہ جاری کیا ہوا ہے، انسانوں کے جانے کا بھی سلسلہ اسی طرح جاری کیا ہوا ہے. تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدیر الذی خلق الموت والحیاء لیبلوکم ایکم احسن عملا. بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضے میں ساری بادشاہت ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے. اس نے موت اور زندگی کا یہ نظام چلایا ہے کہ اس دنیا میں پیدا ہونے والے پیدا ہوتے چلے جا رہے ہیں اور مرنے والے مرتے بھی جا رہے ہیں. ایک گھر میں ولادت ہوتی ہے تو وہ گھر خوشیاں مناتا ہے، اسی کے پڑوس کے گھر میں کسی کا انتقال ہو رہا ہوتا ہے، کسی محلے میں خوشیوں کے شامیانے لگے ہوئے ہوتے ہیں تو کسی محلے میں غم کے شامیانے لگے ہوئے ہوتے ہیں. جس طرح انسان کے آنے کا نظام اللہ نے رکھا ہے، اسی طرح انسان کے جانے کا نظام بھی اللہ نے رکھا ہے. انسان اس دنیا میں بہت تھوڑی سی زندگی، بہت تھوڑا سا وقت، بہت تھوڑا سا عرصہ لے کر آیا ہے. اس تھوڑے سے عرصے کو اور اس تھوڑی سی زندگی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن صاف کریں گے، واضح کریں گے. اللہ ان مجرموں سے جنہوں نے زندگی دنیا کی بے مقصد گزاری تھی پوچھیں گے، ذرا بتاؤ کم لبثتم فی الارض عدد سنین. دنیا میں تم نے جو مزے کیے، دنیا میں تم نے جو نعمتوں سے فائدے اٹھائے، دنیا کی جو زندگی کو تم سب کچھ سمجھتے تھے، دنیا کی زندگی میں تم جو مست ہو کر بے لگام دوڑتے چلے جاتے تھے، ذرا آج بتاؤ تو صحیح کہ کتنے دن رہ کر آئے ہو؟ آج تمہیں آخرت کی یہ زندگی کتنی محسوس ہوتی ہے اور آخرت کے مقابل میں دنیا کی زندگی کتنی لگتی ہے؟ ان میں کا ایک طبقہ کھڑا ہوگا اور مشورہ کرے گا، جس کو قرآن نے کہا، اور کہے گا لبثنا یوماً، ہمیں لگتا ہے کہ ایک دن رہ کر آئے ہیں. اور شاید یہ وہ لوگ ہوں گے جن کو اللہ نے 1000 اور 1500 اور 2000 سالہ زندگیاں عطا کی تھیں. یہ کہیں گے ہمیں لگتا ہے کہ یہ زندگی ایک دن کی زندگی تھی. انہی میں سے ایک مجمع ہٹ کر کہے گا او بعد یوم، ہمیں لگتا ہے کہ ایک دن بھی پورا نہیں گزارے، بلکہ دن کا کوئی حصہ تھا جو ہمیں ملا تھا اور ہم وہ گزار کر آئے ہیں. ان میں سے تیسرا مجمع ہٹ کر کہے گا نہ ہمیں ان کی بات سمجھ میں آتی ہے نہ ان کی بات سمجھ میں آتی ہے. فاسأل العادین، فرشتوں سے صحیح صحیح پوچھو کہ ہم کتنا وقت گزار کر آئے. دنیا کی 60 سالہ اور 70 سالہ زندگی، دنیا کی 100 سالہ اور 200 سالہ زندگی، دنیا کی 500 اور 1000 سالہ زندگی، آدمی کہے گا ایک دن یا دن کا بعض حصہ
اور قرآن پاک کی زندگی کو جو آخری درجے میں کہہ رہا ہے کہ آخر کار ان کی جو انتہا ہوگی اور آخر کار جس نتیجے پر یہ پہنچیں گے تو وہ کہیں گے کَأَلَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِنَ النَّهَارِ، ہم نے دنیا کی زندگی ایک گھنٹے سے زیادہ کی نہیں گزاری تھی. 70 سال والا بھی کہے گا کہ ایک گھنٹے کی زندگی تھی، 100 سال والا بھی کہے گا ایک گھنٹے کی زندگی تھی، 1000 سال والا بھی کہے گا ایک گھنٹے کی زندگی تھی، 1500 سال والا بھی کہے گا ایک گھنٹے کی زندگی تھی. نبی اسی لیے آئے تھے کہ لوگوں ایک لامحدود زندگی تمہارے سامنے آنے والی ہے، اس گھنٹے بھر کی اور منٹ بھر کی زندگی کو پانے کے لیے اور بنانے کے لیے اس لامحدود زندگی کو تباہ مت کرو، اس لامحدود زندگی کو خراب مت کرو، اس آخرت کو اپنی برباد مت کرو. یہ دنیا چل چلاؤ کی جگہ ہے، یہاں پر کوئی ہمیشہ نہ اقتدار میں رہا ہے، نہ بچپن میں رہا ہے، نہ لڑکپن میں رہا ہے، نہ جوان ہمیشہ جوان رہنے والا ہے، نہ بوڑھا ہمیشہ بوڑھا رہنے والا ہے، نہ مالدار ہمیشہ مالدار رہنے والا ہے. ہر عروج کو اللہ نے زوال لکھا ہوا ہے، ہر زوال کو اللہ نے عروج لکھا ہوا ہے، ہر پیدا ہونے والا جوان ہو رہا ہے اور ہر جوان کو ایک دن بوڑھا ہونا ہے اور ہر بوڑھے کو ایک دن قبر کے گھاٹ اترنا ہے. آج کسی اور کا جنازہ اٹھنے والا اور اٹھانے والا اس بات کو بھول جاتا ہے کہ اس کا بھی ایک دن جنازہ اٹھنا ہے. آج کسی اور کو بھی دواخانے پہنچانے والا اس بات کو نہ بھول جائے، ایک دن اسے بھی دواخانے پہنچنا ہے. آج کسی کے بڑھاپے کا مذاق اڑانے والا اس بات کو نہ بھول جائے کہ ایک دن یہ بھی بوڑھا ہونے والا ہے. آج کسی کے ڈنڈے کو دیکھ کر فقرہ کسنے والا اس بات کو نہ بھول جائے کہ ایک دن اسے بھی ڈنڈے کی ضرورت پڑنے والی ہے. یہ دنیا کا نظام ہے. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ زمانہ ہے جس کی چکری ہم انسانوں کے درمیان چلا رہے ہیں. جس طرح آنے کا ایک نظام ہے، اسی طرح جانے کا بھی ایک نظام ہے. یہ بیچ کی زندگی ہے، 60 سالہ اور 80 سالہ اور 70 سالہ، یہ ڈیپینڈ کرتی ہے، یہ دار و مدار رکھتی ہے تمہاری آخرت کی زندگی کے بارے میں. تم نے اس وقت کو کیسے گزارا، اس وقت کو کس طرح گزارا؟ کیا من چاہی پر یہ وقت گزرا، یا رب چاہی پر یہ وقت گزرا، خواہشات پر یہ وقت گزرا، یا اللہ کے احکامات پر یہ وقت گزرا؟ اپنے من چاہے طریقوں اور فیشنوں اور ڈیزائنوں پر وقت گزرا، یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر یہ وقت گزرا؟ جو وقت صحیح رخ پر گزرا وہ دنیا بھی بنائے گا اور آخرت بھی بنائے گا، جو وقت غلط رخ پر گزرا وہ دنیا بھی اجاڑے گا اور آخرت بھی اجاڑ کر رکھ دے گا. انبیاء علیہ السلام اس پیغام کو لے کر آتے تھے. انبیاء علیہ السلام کی دعوت اس پیغام کی دعوت تھی، اس بات کی دعوت تھی. ہر نبی نے اپنی قوم کو یہ سمجھایا تھا کہ دنیا کے دھوکے سے نکلو، مادیت کے دھوکے سے نکلو، عہدے کے دھوکے سے نکلو، صدارتوں وزارتوں کرسیوں کے دھوکے سے نکلو. یہ دنیا کسی کے ساتھ بھی وفا نہیں کرنے والی تو تمہارے ساتھ کیا وفا کرے گی؟ اس نے بڑے بڑوں کو دھوکہ دیا تو تمہارے ساتھ ہی کیوں نہیں دھوکے بازی کرے گی؟ یہ چل چلاؤ کی جگہ ہے، یہ ایک ٹھیا ہے جس سے ہر ایک کو گزرتے چلے جانا ہے. زمینوں کو دیکھو، باغات کو دیکھو، محلوں کو دیکھو، پہاڑوں کو دیکھو، دریاؤں کو دیکھو، حکومتوں کو دیکھو کہ یہاں ہر آنے والا چلا جاتا ہے. کسی کی بادشاہت ہمیشہ نہیں رہی، کسی کی حکومت ہمیشہ نہیں رہی، کسی کا تخت ہمیشہ باقی نہیں رہا، کسی کا پیسہ ہمیشہ باقی نہیں رہا، کسی کی صلاحیت ہمیشہ باقی نہیں رہی. ہر چیز آئی ہے جانے کے لیے، اور ہر جانے والا جب جاتا ہے تو خالی ہاتھ اس دنیا سے جاتا ہے، خالی ہاتھ اس دنیا سے نکلتا ہے. ساری دنیا پر حکومت کرنے والا بھی قبر میں معمولی کپڑے پہن کر لٹا دیا جاتا ہے، ساری دنیا پر اپنے حکم چلانے والا بھی قبر میں بے حکم کسی کے بھروسے پر اتار دیا جاتا ہے. یہ دنیا کی حقیقت ہے. اللہ نے تمہیں دنیا میں مادیت کے پیچھے بھاگنے کے لیے نہیں بھیجا، دنیا بنانے کے لیے نہیں بھیجا، مکانات بنانے کے لیے نہیں بھیجا. محمود بڑا بادشاہ گزرا ہے ہندوستان کا، اس کا باپ تھا سبکتگین. یہ جب جوان تھا محمود
تو اس نے شاندار محل بنایا اور لوگوں کی دعوت کی کہ لوگ میری فنکاری کی تعریف کریں گے، لوگ میرے اس فن کی مدح کریں گے۔ لوگ آتے چلے گئے اور آتے چلے گئے، اور ہر دیکھنے والا کوئی اس کے ڈیزائن کی تعریف کرتا، کوئی اس کی قامت کی تعریف کرتا، کوئی اس کی بناوٹ کی تعریف کرتا، کوئی اس کے دروازوں کے بنا اور سنگھار کی تعریف کرتا۔ محمود نے اپنے باپ سبکتگی کو بلایا، سبکتگی بھی آیا، کھانا کھایا، واپس جانے لگا تو محمود نے کہا کہ ابا جان، سب اس گھر کی تعریف کر رہے ہیں، اس محل کی تعریف کر رہے ہیں، ایک آپ ہیں کہ خاموش خالی خالی واپس جا رہے ہیں۔ آپ اس محل کے بارے میں کچھ کہتے ہی نہیں، آپ اس محل کے بارے میں کچھ بولتے ہی نہیں۔ سبکتگی نے اپنا خنجر نکالا، اس کی ایک دیوار پر زور سے مارا تو وہ سارا ڈیزائن وہاں سے ادھڑ کر نیچے گر گیا۔ اب محمود کو اور غصہ آیا، باپ نے تعریف تو کی نہیں بلکہ جو بنا ہوا تھا اسے بھی بگاڑ دیا۔ پھر کہنے لگا، ابا آپ نے یہ کیا کیا؟ سبکتگی نے کہا کہ بیٹا محمود، میں نے تو لگتا ہے میں نے ساری زندگی اپنی ضائع کر دی ہے، میں نے تجھے یہ چونا مٹی بنانے کے لیے پیدا نہیں کیا تھا، جو ایک خنجر کی وار کو برداشت نہیں کر سکتی، ایسی عمارتوں کو بنانے کے لیے نہیں پیدا کیا تھا۔ تو کسی بڑے کام کے لیے دنیا میں آیا تھا، تو کسی بڑی ذمہ داری کے لیے دنیا میں آیا تھا۔ تیرا کام یہ چونا مٹی اور تیرا کام یہ مٹی پتھر جمع کرنا نہیں ہے، تیرا کام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو عالم میں پہنچانا ہے، تیرا کام انسانیت کے لیے ایک مثال بننا ہے۔ یہ وہ زندگی تھی، یہ وہ پیغام تھا جو انبیاء علیہ السلام نے اپنی قوموں کے سامنے رکھا، اور اللہ تعالیٰ کا وہ فرمان سنایا کہ وہ لوگوں، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے موت و زندگی کا یہ فلسفہ اور یہ نظام اس لیے چلایا ہے تاکہ دیکھے اچھا عمل کون کرتا ہے، نیک عمل کے ساتھ زندگی کون گزارتا ہے، اپنی زندگی کو بندگی پر لا کر کون آگے بڑھتا ہے، کون ہے جو اللہ کی فرما برداری پر اپنے آپ کو آگے بڑھائے، اور کون ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت اور طریقوں پر اپنے آپ کو آگے بڑھائے۔ جو اس بنیاد پر اپنے آپ کو آگے بڑھائے گا، اللہ کا وعدہ ہے اس کے ساتھ اور نبی کا وعدہ ہے اس کے ساتھ، اللہ صرف آخرت نہیں بنائیں گے، اللہ اس کی دنیا پہلے بنائیں گے اور آخرت بعد میں بنائیں گے۔ صحابہ کی اللہ نے پہلے دنیا بنائی ہے پھر آخرت بنائی ہے۔ دین کے بارے میں یہ غلط فہمیاں دماغ سے نکالو اور ذہنوں سے نکالو جو دماغ میں شیطان نے ڈالی ہے کہ دین سے صرف آخرت بنتی ہے، قبر بنتی ہے۔ خدا کی قسم ہے اور ہزار مرتبہ خدا کی قسم ہے، اس دین پر اللہ پہلے تمہاری دنیا بنائے گا، پہلے تمہارے گھر کا نظام درست کرے گا، چین سکون راحت آرام کی دولت سے بھر دے گا زندگیوں کو، اور زندگی کو حیات طیبہ بنانے کا وعدہ اللہ کر رہے ہیں۔ ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ، ربیعہ، زمعت ابن الاسود، ابو البختری، نضر ابن الحارث اور اس کے علاوہ کے سرداران قریش حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ رہے ہیں، ابو طالب کو بیچ میں حکم بنا رہے ہیں اور اپنے بات حضور سے کر رہے ہیں کہ اے محمد، تم نے یہ جو دعوت ہمارے درمیان چلائی ہے، اس کے ذریعے سے دین دین سے جدا ہو گیا ہے، باپ بیٹے سے جدا ہو گیا ہے، ایک زبردست انتشار تمہاری اس دعوت سے مکہ کی سرزمین میں پیدا ہوا ہے، لہذا تم اس سے رک جاؤ، تم اس سے باز آ جاؤ، تم اپنی ان حرکتوں سے دور رہو، یہ سارا انتشار تمہاری اس دعوت کی وجہ سے ہے۔ حضور نے کہا اپنے چچا ابو طالب سے، چچا میں بھی کچھ کہوں؟ حضرت ابو طالب نے کہا، بیٹا تجھے حق ہے، بول۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا معشر العرب، او عرب کی جماعت، واللہ تملکون العرب والعجم، خدا کی قسم ہے، خدا کی قسم ہے، تم عرب کے بھی بادشاہ بن جاؤ گے، عجم تمہاری ماتحتی میں آئے گا، اور جن قیصر و کسرا اور رومن امپائر اور پرشن امپائر کے قصیدے گاتے ہو، وہ رومن امپائر اور پرشن امپائر تمہارے قدموں میں دھول چاٹتا ہوا گرے گا۔ میری ایک بات ہے، کلمت واحدہ تقولونہا، ایک بات ہے اسے کہہ دو، اسے مان لو، میری ایک بات ہے اس کا اقرار کر لو، اس کے مطابق زندگی کو ڈھال دو، اللہ عرب تمہارا بنا دے گا، عجم تمہارا ہو جائے گا،
حالات تمہارے موافق ہوں گے، حکومتیں تمہاری موافق ہوں گی، ساری کی ساری چیزوں پر تمہارا رعب ہوگا، ساری کی ساری چیزوں پر تمہارا سکہ چلے گا۔ جن امپائرز کی تم بات کرتے ہو ان کی بچیاں تمہارے گھروں میں آئیں گی۔ اگر تم میری ایک بات مان لو۔ ابو جہل کھڑا ہوا اور کھڑے ہو کر کہنے لگا، کلمت واحدہ بل عشر کلمات، اے محمد ایک بات نہیں، اگر یہ وعدہ ہے تو 10 باتیں ماننے کے لیے ہم تیار ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، ایک اللہ کی وحدانیت کا، صمدیت کا، الوہیت کا، ربوبیت کا، خالقیت کا اور ایک اللہ کے اکیلے ہونے کا اقرار کر لو، اس کی بندگی میں اپنے آپ کو لا لو اور میرے مطابق زندگی گزار دو، اللہ یہ سب کرے گا، اللہ یہ سب کرے گا۔ اللہ دنیا تمہاری پہلے بنائے گا، آخرت کے تو خزانے لامحدود ہیں، آخرت کے انعامات لامحدود ہیں۔ دین دنیا بنانے کے لیے آیا ہے، دین آخرت سنوارنے کے لیے آیا ہے، دین صرف آخرت کے لیے نہیں آیا، دین دنیا بھی بنانے کے لیے آیا ہے، آخرت بھی بنانے کے لیے آیا ہے۔ اس دین پر آنا، اس دین کی طرف لپکنا، اس دین کے تقاضوں کو پورا کرنا، اس کلمے کے تقاضوں کو پورا کرنا، یہ نبیوں کی دوستوں دعوت رہی ہے، یہ ہے بنیاد جو ہر نبی کی دعوت رہی۔ قولوا لا الہ الا اللہ، او لوگوں ایک اللہ کی، ایک اللہ کے خدا ہونے کا یقین، رب ہونے کا یقین دل میں بٹھاؤ۔ اور یہی وہ کلمہ تھا، یہی وہ دعوت تھی، یہی وہ یقین تھا جو 600 سالہ بگڑی ہوئی انسانیت کی زندگی تبدیل کر رہا تھا، یہی وہ یقین تھا جس نے انتہائی خراب زندگیوں کو تبدیل کیا۔ کیا جہالت کا زمانہ، جہاں خون پڑا ہوا خون چاٹ لیا جاتا تھا، دشمنوں کے کھوپڑیوں میں شراب پینا فخر کی بات سمجھی جاتی تھی، عورتوں کو کوئی حصہ ان کے عورت ہونے کی وجہ سے زندگی کا نہیں ملتا تھا۔ ایران نے یہ فیصلہ جاری کیا تھا اور یزدگرد دوم نے جو ایران کا بادشاہ تھا اپنی پارلیمنٹ سے یہ حکم جاری کیا تھا کہ عورت انسان نہیں ہوتی، اس کے اندر آدھی شیطان کی اور آدھی انسان کی روح ہوتی ہے۔ تو وہیں پر رومن امپائر نے فیصلہ جاری کیا تھا کہ تم آدھی انسان عورت کو مانتے ہو، ہم پورا کا پورا عورت کو شیطان کہتے ہیں، سوائے شیطان کے عورت اور کچھ نہیں ہے، سوائے استعمال کے جانوروں کی طرح عورت کا کوئی مقام نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے۔ وہی عربوں کے اس معاشرے میں یہ بچیاں درگور کر دی جاتی تھیں، اس کو ایک عار کی چیز سمجھا جاتا تھا۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، قرآن اس منظر کو سامنے لا رہا ہے۔ ان میں کہ کسی کو جب لڑکی کی خوشخبری دی جاتی تھی، تیرے گھر بیٹی پیدا ہوئی، تو اس کا چہرہ کھل جاتا تھا اور اس کا چہرہ مارے غصے کے ایسے پھلتا تھا جیسے کسی نے اس کے اندر ہوا بھر دی ہے۔ یتوارا من القوم من سوء ما بشر به، جو خوشخبری دی گئی تھی اس کو سن کر اس کو اتنا برا لگتا کہ چہرے چھپاتے چھپاتے قوم کے اندر چلتا پھرتا کہ کہیں کوئی تانا نہ دے دے، تیرے پاس داماد آنے والا ہے، کہیں کوئی تانا نہ دے دے کہ تجھے بیٹی ہوئی ہے۔ اَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ اَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ، سوچتا رہتا، دماغ کے اندر خیالات پکتے رہتے، اس ذلت کو ایسے ہی باقی رکھا جائے یا اسے مٹی کے اندر دفنا کر ختم کر دیا جائے۔ اور اکثر ہوتا کہ زندہ بچیوں کو زمین کے اندر دفنا دیا جاتا۔ ایک بچہ، ایک جوان اپنی بیوی کو گھر سے نکلتے ہوئے کہتا کہ اگر شام تک میں واپس نہ آؤں تو سمجھ جانا کسی گلی اور کسی کنارے پر اور کسی پہاڑ پر اور کسی صحرا میں میری ناش پڑی ہوئی ہوگی، کسی نے مار دیا ہوگا۔ اونٹ کے اونٹ سے آگے بڑھنے پر لڑنے والے لوگ، مرغی کے دوسرے کے کھیت میں جانے پر لڑنے والے لوگ۔ اللہ مولانا علی میاں رحمت اللہ علیہ نے واقعہ لایا ہے، حرب بسوس نامی جنگ 40 سال ان عربوں میں چلی اور اس کی وجہ صرف یہ تھی، ایک ہی مرغی دانا چکتے چکتے دوسرے کے کھیت کے اندر چلی گئی۔ اس نے دیکھا کہ اس کی مرغی میرے کھیت میں آئی ہے، تو اس نے اپنی تلوار نکالی اور اس مرغی کو مار ڈالا۔ جس کی مرغی مری تھی وہ آیا،
اس نے دیکھا کہ میری مرغی کو اس نے مارا ہے, اس نے اس کے مقابل میں اس آدمی کو مار دیا. اس طرح کے لوگ آئے, انہوں نے دیکھا کہ یہاں ہمارا آدمی مرا پڑا ہے, انہوں نے ان کو مارا, انہوں نے ان کو مارا, انہوں نے ان کو مارا. ایک مرغی کے ایک کھیت سے دوسرے کھیت میں جانے پر 40 سال یہ عرب لڑے ہیں, 40 سال ان کی نسلیں تباہ ہوئی ہیں, 40 سال تک ان کی عورتوں کی عزتیں لٹتی چلی گئی ہیں, 40 سال تک ان کی زندگیوں کا چین و سکون تباہ ہو گیا. ایسا معاشرہ تھا جس معاشرے کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے اور آپ نے پیغام لگایا تھا, اے لوگوں یہ زندگی تبدیل ہو سکتی ہے ایک بنیاد پر, اس معاشرے کی اصلاح ہو سکتی ہے ایک بنیاد پر, یہ سارا نظام انسانیت کا سدھر سکتا ہے ایک بنیاد پر, یہ ساری تاریکی چھٹ سکتی ہے ایک بنیاد پر, پھر سے چین سکون راحت آرام کی سانس انسانیت لے سکتی ہے ایک بنیاد, لا الہ الا اللہ, اس کے تقاضے کو پورا کرو, اپنے دل میں اپنے رب کے یقین کو بٹھاؤ کہ خالق اللہ ہے, مالک اللہ ہے, رازق اللہ ہے, معز اللہ ہے, مدل اللہ ہے, محیی اللہ ہے, ممیت اللہ ہے, ہادی اللہ ہے, بدیع اللہ ہے, رشید اللہ ہے, صبور اللہ ہے, رحمان اللہ ہے, رحیم اللہ ہے, مالک یوم الدین اللہ ہے. ہر شے پر جس کی قدرت چلتی ہے وہ اللہ ہے. ایک پتا بھی اپنے درخت سے ٹوٹ کر گرتا ہے, اس کو جاننے والا اللہ ہے. ایک تنکا بھی زمین سے اٹھتا ہے, اس کا علم اللہ کو ہے. سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنہار. کوئی ہلکے ہلکے چپکے چپکے باتیں کرے اس کو بھی سنتا ہے, کوئی زور زور سے چلائے اس کو بھی سنتا ہے, کوئی رات کی تاریکی میں چلے اسے بھی دیکھتا ہے, کوئی دن کے اجالے میں چلے اسے بھی دیکھتا ہے. اس کا علم لا محدود, اس کی طاقت لا محدود, اس کی سلطنت لا محدود, اس کی قوت لا محدود, اس کا حفظ لا محدود. ہر چیز میں وہ حد و حساب سے پاک, ہر چیز میں وہ زمان و مکان سے پاک. وہ اکیلا, اس کا کوئی شریک نہیں, وہ اکیلا, اس کا کوئی بیٹا نہیں, وہ اکیلا, اس کی کوئی بیٹی نہیں, وہ اکیلا, اس کی کوئی بیوی نہیں, وہ اکیلا, اس کا کوئی باپ اور اس کی کوئی ماں نہیں. قل هو اللہ احد, کہو وہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد, بے نیاز ہے, نہ اسے پارٹنر کی ضرورت ہے, نہ اسے شریک کی ضرورت ہے, نہ مشارک کی ضرورت ہے, نہ کسی مشیر کی ضرورت ہے, نہ کسی سیکرٹری کی ضرورت ہے, اسے کسی کی ضرورت نہیں. لم یلد ولم یولد, نہ کسی سے بنا نہ اس سے کوئی بنا, اس نے پوری کائنات کو بنایا, نہ اس کا کوئی بیٹا, نہ اس کی کوئی اولاد, نہ اس کا کوئی باپ, نہ اس کی کوئی ماں. ولم یکن لہ کفواً احد, اس کے ہمسر بھی کوئی نہیں, اس کے برابر بھی کوئی نہیں, اس کے مثل بھی کوئی نہیں, اس کے مثال بھی کوئی نہیں. وہ تنہا اپنی ذات میں, وہ تنہا اپنی صفات میں مارنے کا فیصلہ کر دے کوئی بچا نہیں سکتا, بچانے کا فیصلہ کر دے کوئی مار نہیں سکتا, عزت دینے کا فیصلہ کر دے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا, ذلیل کرنے کا فیصلہ کر دے کوئی عزت نہیں دے سکتا, تخت کا فیصلہ کر دے کوئی تختے پہ نہیں اتار سکتا, تختے پر گرانے کا فیصلہ کر دے کوئی تخت پہ چڑھا نہیں سکتا, اور کرسی کا فیصلہ کر دے کوئی اس سے ہٹا نہیں سکتا, اور نچانے کا اور پٹکنے کا فیصلہ کر دے تو کوئی بٹھا نہیں سکتا. پوری کائنات میں کسی کا فیصلہ اگر چلتا ہے, کسی کا حکم اگر چلتا ہے, کسی کی بات اگر یہ کائنات سنتی ہے, یہ زمین سنتی ہے, آسمان سنتی ہے, آسمان سنتا ہے, یہ سورج سنتا ہے اور یہ چاند سنتا ہے, یہ ذرات اور یہ ہوائیں اگر سنتی ہیں تو وہ اللہ ہے. عزت کے نقشوں میں ذلیل کر کے بتانے والا, ذلت کے نقشوں میں عزت دینے والا, موت کے نقشوں میں زندگی دینے والا, زندگی کے نقشوں میں موت دینے والا, تخت کے نقشوں میں غلامی دینے والا, غلامی کے نقشوں میں تخت پہ بٹھانے والا, یہ وہ ذات ہے اللہ کی ذات جس کی ان صفات کو قرآن کھول کھول کر بیان کر رہا ہے, صاف صاف کہہ رہا ہے.
دیکھو ابراہیم کو اور نمرود کو، دیکھو موسیٰ اور فرعون کو، دیکھو آدم اور ان کی اولادوں کو، دیکھو ابلیس کے واقعات کو، دیکھو قوم عاد کو، قوم ثمود کو، دیکھو اصحاب حجر اور اصحاب ایکا کو، دیکھو قوم لوط اور اصحاب متفقات کو، اور دیکھو دنیا کی ان ساری کی ساری قوموں کو جنہوں نے اللہ سے ٹکر لی، اللہ کے خلاف گئے، اللہ کے خلاف ناچے، اللہ کے خلاف باغی بنے، اللہ کے حکموں کو توڑا، اللہ کے حکموں کو روندا، اللہ کو کوئی چیز نہیں سمجھا، اپنی طاقت پر باز اکڑ گئے، اپنی سلطنت پر باز اکڑ گئے، اپنی قوت پر باز اکڑ گئے، اپنے دماغ پر باز اکڑ گئے، اپنی سلطنت اور حکومت پر باز اکڑ گئے، اپنے حسن اور اپنے باغات پر باز اکڑ گئے، کوئی کسی پہ اکڑا، کوئی کسی پہ اکڑا، کوئی کسی پہ اکڑا، ان سب کو اگر کسی نے توڑا ہے اور ان سب کو توڑ توڑ کر ان کا خیمہ اگر کسی نے بنایا ہے اور ان سب کو چکنا چور اگر کسی نے کیا ہے تو وہ اللہ ہے، اللہ ہے جنہوں نے نمرود کو ذلیل کیا اس کے تخت پہ بٹھا کر، اللہ ہے جنہوں نے فرعون کو تباہ کیا بحر قلزم میں ڈبا کر، اللہ ہے جنہوں نے من اشد منا قوہ کہنے والی طاقتور قوم کو بتایا کہ تمہاری حیثیت اللہ کے پاس کیا ہے، بڑے بڑے پہاڑوں کے اوپر ایسے اپنا ہاتھ رکھنے پر وہ پہاڑ ٹوٹ جاتے، بڑے بڑے درختوں کو پکڑ کر اوپر اٹھاتے تو زمین کے اندر سے جڑوں کے ساتھ وہ باہر نکلتے، 60-60 فٹ ان کے قد اور طاقت و قوت میں فولادی جسم، ہزار ہزار سال عمرے، کبھی سر میں نہ دکھے، کبھی پیٹ میں نہ دکھے، کبھی آنکھ کے اندر کمزوری نہ آئے، کبھی سننے میں کمزوری نہ آئے، ایسی طاقتور قوم قوم عاد جب حضرت ہود نے کہا اللہ کی طرف پلٹو، اللہ کی عبادت کرو، بندگی پر زندگی کو ڈال دو، کہنے لگے جس اللہ سے ڈراتا ہے وہ ہم سے زیادہ طاقتور نہیں ہو سکتا، اگر وہ ہمارے جیسا طاقتور ہے تو لا مقابل میں اس کو ہمارے، من اشد منا قوہ، لالے وہ بھی آ جائے ہم بھی آ جائے، اور ہواؤں کو جب اللہ نے چلایا ان ہواؤں نے ان کو ہواؤں میں اٹھایا اور 60-60 فٹ کے یہ 60-60 ہاتھ کے یہ لمبے لوگ ہواؤں میں تنکوں کی طرح اڑتے چلے گئے اور اڑتے اڑتے اوپر آسمانوں تک پہنچے، اور اسی ہوا نے پھر گول گھماتے ہوئے ان کو جو لا کر زمین پہ پٹکا، تو قرآن نے کہا ایسی حالت بنی ان کی جیسے لمبے لمبے کھجور کے درخت ہوں ان کو زمین سے کاٹ کر زمین پہ پھیلا دیا گیا ہو، ایسے گرے پڑے تھے، اور تمہارے رب نے اس وقت کمالِ جباری و قہاری سے کہا تھا میں بھل ترا لہم من باقیہ، کوئی اور آج اگر اللہ کا منکر ہے تو آ جائے سامنے، اللہ اسے بھی دیکھ لے گا اور اسے بھی نمٹ لے گا، اللہ سے بغاوت، اللہ کی نافرمانی، اللہ کو بھول جانا، اللہ سے رشتوں کو توڑ دینا، میرے دوستوں سارے مسئلوں کی وجہ ہے اللہ سے جڑ جانا، اللہ کے قریب ہو جانا، اللہ سے تعلق کو درست کر لینا، اپنے تعلق کو اپنے رب کے ساتھ خالص کر لینا، ہر مسئلے کا حل ہے، ہر پریشانی کا حل ہے، ہر مشکل کی اور ہر بیماری کی دوا ہے، نبیوں کی دعوت رہی اللہ کو پہچانو، خالق اللہ ہے، رازق اللہ ہے، دنیا کی شکلیں کچھ نہیں ہیں، دنیا کی حکومتیں کچھ نہیں ہیں، اپنے اللہ کے یقین کو دل میں بٹھاؤ، وہ ساری کائنات پر فیصلے چلاتا ہے، تمہیں آگ جلاتی ہوئی نظر آتی ہے، اس کا فیصلہ اس کی آگ کے ساتھ اگر نہ ہو تو وہ کبھی نہ جلا سکے، تمہیں چھری کاٹتی ہوئی نظر آتی ہے، اس کا فیصلہ اس کے کاٹنے کے ساتھ نہ ہو تو کبھی نہ کاٹ سکے، تمہیں پانی ڈباتا ہوا نظر آتا ہے لیکن اس کا فیصلہ اس کے ڈبانے پر نہ ہو تو کبھی ڈبا نہ سکے، دیکھو نا حضرت ابراہیم کو اٹھا کر پھینکا جا رہا ہے، رسی میں باندھا جا رہا ہے، اور جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حضور کھڑے ہوئے ہیں، نہ ابراہیم کی زبان سے کوئی مدد کا لفظ نکل رہا، نہ اوپر سے کوئی فیصلہ ہو رہا، بیچ میں جبرائیل خاموش اور انتہائی سنجیدہ اور متفکر کہ ابراہیم بھی کوئی سوال نہیں کرتے، اللہ کی طرف سے بھی کوئی بات نہیں ہو رہی، اور ان کو تو اب لپیٹ بھی دیا گیا، اب ڈال کر پھینکا بھی جا رہا ہے، اللہ سے کہہ رہے یا اللہ آپ کچھ فیصلہ کیوں نہیں کر دیتے، میں مدد کروں ابراہیم کی، کہ جاؤ اگر تمہاری مدد مانگے تو کر دینا،
اور دو تہوے پوری سرعت کے ساتھ پہنچ رہے اور حضرت ابراہیم سے کہہ رہے اما لک فینا من حاجہ، او ابراہیم کوئی ضرورت، کوئی حاجت، کوئی مشکل، کوئی مسئلہ، کوئی مدد، کچھ تو بولو، تمہاری زبان سے کچھ نکلتا ہی نہیں ہے۔ کہا اے جبریل اما الیک فلا و اما الی اللہ فنعم، ضرورت مند ہوں، حاجت مند ہوں، لیکن آج میں تجھے بھی بیچ سے ہٹاتا ہوں، مجھے جبریل کا بھی واسطہ آج نہیں چاہیے، میں بالراس اللہ کی مددوں کا مشاہدہ کرنا چاہتا ہوں، حسبی اللہ و نعم الوکیل، اللہ میرے لیے کافی ہو جائے گا، بہترین کام وہی میرا بنائے گا۔ اب فیصلہ بالراس اللہ کی طرف سے آ رہا، قلنا ہم نے جبریل کو بھی بیچ میں سے اب ہٹا دیا، میکائیل کو بھی ہٹا دیا، اسرافیل کو بھی ہٹا دیا، اسرائیل کو بھی ہٹا دیا، پانی کے فرشتوں کو بھی ہٹا دیا، آگ کے فرشتوں کو بھی ہٹا دیا، بالراس ہمارے بندے نے ہم سے مانگا، بالراس ہم نے مدد کی۔ یا نار او آگ، کونی بردن و سلامن علی ابراہیم، ہمارے ابراہیم پر سلامتی والی ٹھنڈک کے ساتھ ان کے لیے گل گلزار بن جا۔ اور ابن کثیر لکھ رہے ہیں جس رسی سے باندھ کر حضرت ابراہیم کو لپیٹ کر آگ میں پھینکا گیا تھا، کچھ داڑھی کے بال اس رسی کو لگے تھے، کچھ سر کے بال اس رسی کو لگے تھے، کچھ جسم کے بال اس رسی کو لگے تھے، اس آگ نے ان بالوں کو، اس رسی کو تو جلایا، لیکن ان بالوں کو جو رسی سے لپٹے ہوئے تھے ان کو نہیں جلایا۔ اسماعیل علیہ السلام والسلام کے گلے پر چھری پھیرائی جا رہی ہے، اسماعیل علیہ السلام والسلام کہہ رہے ابا میرا چہرہ دیکھنے پر شاید آپ کو رحم آ جائے، صحیح طریقے سے چھری نہ چل پائے۔ ابا ایسے لگتا ہے کہ فادر پدری شفقت آپ کی وہ زندہ ہو جائے، لہذا مجھے الٹا لٹائیں، اپنے آنکھ پر پٹی باندھ لیں اور نیچے میرے سر کے بال اوپر کر کے نیچے سے چھری چلا دیں۔ حضرت ابراہیم اسی طرح کی کیفیت بنا کر نیچے سے چھری چلا رہے ہیں، چلنے کا نام نہیں لیتی۔ کیا ہوا ابا؟ کہ بیٹے چلتی نہیں ہے، تیرا گلا کٹتا نہیں ہے۔ ابا شاید اللہ کو قربانی کا یہ طریقہ پسند نہیں آ رہا ہے، ایسے کریں الٹے کے بجائے سیدھا کر دیں اور اب سیدھی میرے گلے پر چھری چلائیں۔ سیدھا کیا، پھر گلے پر چھری چلائی، وہ چلنے کا نام نہیں لیتی۔ ابا شاید یہ طریقہ بھی پسند نہیں آیا، آنکھ سے پٹی نکال دیں، ہاتھ پیر میرے بھی کھول دیں اور کھلے ماحول میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اپنے بچے کے گلے پر چھری چلا دیں، اب کے بھی نہیں چلتی۔ ابا شاید آپ نے اس چھری کو تیز نہیں کیا تھا اور یہ تیز کرنے سے رہ گئی تھی، ذرا کسی پتھر پہ رگڑ کر اس کو تیز کر دیں۔ ابراہیم علیہ السلام والسلام جا رہے ہیں اور تفسیر کبیر میں واقعہ لکھا ہے کہ پتھر کو رگڑ رہے ہیں تو وہ پتھر اس رگڑ کی وجہ سے دو ٹکڑے ہو رہا ہے، اتنی تیز چھری پتھر کے دو ٹکڑے کر رہے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم کہہ رہے تجھے کیا ہو گیا، ایک پتھر کا سینہ تو پھاڑ دیتی ہے، ایک انسان کا گلا تجھ سے نہیں کٹ رہا، اللہ اس چھری کو گویائی دے رہا، ابراہیم میں کیا کروں، تو چاہتا ہے تیرے بٹے کا گلا کٹے اور اللہ چاہتا ہے نہ کٹے۔ چیزوں کی تاثیر اللہ نے رکھی ہے، ہر چیز میں تاثیر اللہ نے رکھی ہے، اس کا فیصلہ ہوگا، چیز اثر دکھائے گی، اس کا فیصلہ نہیں ہوگا، چیز اثر نہیں دکھائے گی۔ میرے دوستوں ہم سب کی مجموعی غلطی ہے اس وقت، ہم نے اپنے اللہ کو نہیں پہچانا ہے، اللہ کا تعارف دل سے نکلا ہوا ہے، اللہ کا یقین دل سے نکلا ہوا ہے، اللہ کی معرفت دل سے نکلی ہوئی ہے، اللہ کا تعلق دل سے نکلا ہوا ہے۔ آج ایک منسٹر کا یقین دل میں ہے، کارپوریٹر کا یقین دل میں ہے، ایک حل کا یقین دل میں ہے، پیسے کا یقین دل میں ہے، جانور کا یقین دل میں ہے، دکان کا یقین دل میں ہے، صنعت اور ڈگری کا یقین دل میں ہے۔ اگر کسی کا یقین دل میں نہیں ہے تو وہ اللہ ہے۔ آدمی اس ذات کو بھولے ہوئے ہیں، اور یہی بھولنا اللہ سے غفلت و لاپرواہی نے زندگی کا نقشہ تباہ کیا ہے، زندگی کے نقشے کو برباد کیا ہے۔ آدمی بے لگام ہوتا چلا جا رہا اس لیے کہ بھول گیا کوئی اسے دیکھ رہا ہے، آدمی بے لگام ہوتا چلا جا رہا اس لیے کہ بھول گیا کوئی اس کی زندگی کا حساب کر رہا ہے، آدمی بے لگام ہے اس کی تنہائیاں گناہوں کی نظر، اس کے مجمع گناہوں کی نظر، اس کے فون گناہوں پر اس کو آمادہ کرنے والے، یہ دکانوں میں ڈنڈیاں مارنے والا سود کھاتا چلا جا رہا،
جوے کھیلتا چلا جا رہا، سٹے پر سٹے لگاتا چلا جا رہا، اور اللہ کی نافرمانیوں پر دوڑتا چلا جا رہا، کوئی ڈنڈی مار رہا، کوئی شراب پی رہا، کوئی نماز چھوڑ رہا، کوئی اللہ کے نبی کی سنتوں کے جنازے نکال رہا، کسی کی تنہائیاں گھر کی تنہائی میں اپنے موبائلوں کو گندی راہوں پر گزار رہا، اپنی آنکھوں کو بے حیا اور بے شرم بناتا چلا جا رہا، اس لیے کہ بھول گیا کہ کوئی ذات ہے جو اسے دیکھ رہی ہے۔ ایک بچے کے پردہ ہٹانے پر ڈر لگتا ہے، گناہ سے رک جاتا ہے، کسی کے جھانکنے پر ڈر لگتا ہے، گناہ سے رک جاتا ہے، بچی کے دیکھنے پر ڈر لگتا ہے، گناہ سے رک جاتا ہے، لوگوں کے دیکھنے پر ڈر لگتا ہے، گناہ سے رک جاتا ہے۔ ایک بزرگ سے اللہ نے الہام کیا، جاؤ ذرا لوگوں سے کہو، گناہ کرتے ہیں تو دروازے لگا دیتے ہیں، پردے ڈال دیتے ہیں، پھر گناہ کرتے ہوئے جب آگے بڑھتے ہیں، دروازہ کھٹکتا ہے، پردہ ہلتا ہے، کوئی سان ظاہر ہوتی ہے، کسی کا اثر محسوس ہوتا ہے تو ہچک جاتے ہو، آگے پیچھے ہو جاتے ہو، ڈر جاتے ہو۔ گناہ نہیں کرتے تو کیا تمہارا اللہ تمہارے نزدیک ان بچوں اور پردوں اور ان ہواؤں سے بھی حقیر ہو گیا کہ اللہ کو نہیں یاد رکھتے، جو ہر جگہ تمہیں دیکھ رہا، کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں، کوئی چیز اس کی معلومات سے باہر نہیں، ہر چیز کو جو نظر میں رکھے ہوئے ہیں، ہر چیز پر جس کا علم محیط ہے، کوئی چیز اس سے چھپتی نہیں ہے۔ جس نے اپنے دیکھنے کو کہا، جس نے اپنے دیکھنے کو کہا، سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن ہوا مستخف باللیل وسارب بالنہار، رات کی تنہائی میں دن کے اجالے میں چلنے والے کو جس طرح دیکھ رہا ہے، اسی طرح رات کی تنہائی میں چلنے والے کو بھی دیکھ رہا ہے۔ یرا طبیب النملۃ السودا علی الصخرۃ الصماء فی لیلۃ الظلماء، تیرے رب کا دیکھنا تو ایسا دیکھنا ہے کہ کالی رات میں کالے پتھر پر کالی چوٹی جو چلتی ہے، تیرا اللہ یہ نہیں کہتا اور تیرے رب کا دعویٰ یہ نہیں ہے کہ اس چوٹی کے چلنے کو دیکھ رہا ہے، بلکہ تیرے رب کا دعویٰ اس سے آگے کا ہے کہ اس چوٹی کے چلنے پر جو لکیر اس پتھر پہ بن رہی ہے، اس لکیر کو بھی دیکھ رہا، اور چلنے پر جو آہٹ آواز کی نکل رہی ہے، اس آواز کو بھی سن رہا ہے۔ ایسا زبردست دیکھنے والا جب دماغوں میں بیٹھا ہوا ہوگا، زندگیاں گناہوں سے پاک ہوں گی، ایسے رب کا استحضاء جب دل میں دماغ میں ہوگا، اس کی صداؤں پر آدمی پھر کاروبار میں مگن نہیں ہوگا، اس رب کو بھولا ہے، اس لیے اللہ اکبر اللہ اکبر کی صدائیں روزانہ مسجدوں سے لگ رہی ہیں، آدمی یوں سمجھتا ہے کہ پتہ نہیں کس نے بلایا، جانا ہے چلے جائے، نہ جانا ہے نہ جائے۔ مسجد کے چوراستے پر، مسجد کی دیوار پر، مسجد کے چبوترے پر بیٹھ کر اللہ اکبر کی صدائیں سننے والا مسجد کے لیے نہیں اٹھتا، دکان میں بیٹھنے والا مسجد کے لیے نہیں لپکتا، بیوی کے ساتھ بیٹھنے والے سے اس کی بیوی نہیں چھوٹتی، دوستوں کے ساتھ بیٹھنے والے سے اس کے دوست نہیں چھوٹتے، سیریلوں اور فلموں کے دیکھنے والے کا ریموٹ پر ہاتھ نہیں چلتا کہ اللہ کے منادی نے آواز لگائی ہے، اس نے آواز لگائی ہے جو اکبر ہے، اس نے آواز لگائی ہے جو بڑا ہے، اس نے آواز لگائی ہے جو سب سے بڑا ہے۔ اکبر کا مطلب ہی نہیں سمجھے، اللہ بڑا ہے تو کتنا بڑا ہے، اللہ بڑا ہے تو کتنا بڑا ہے، آدمی اپنے دماغ سے سمجھ لیتا ہے اتنا بڑا اتنا بڑا اتنا بڑا۔ کائنات پہ غور کرو، کائنات کے نظام پر غور کرو، کائنات کے نقشوں کو دیکھو، ٹھیک ہے روایات ہٹا دو، حدیث کو ہٹا دو، سائنس جو کہتی ہے اس کو دیکھو، اور سائنس کے حساب سے اس کائنات پہ غور کرو، اللہ نے کس طرح اس پورے نظام کو چلایا، اور اس پوری کائنات کا بنانے والا وہ اکبر، وہ تمہیں بلا رہا ہے، وہ بڑا وہ تمہیں بلا رہا ہے۔ یہ زمین اللہ نے بنائی ہے، یہ زمین اللہ نے بنائی ہے جو اس پوری کائنات میں شاید سب سے چھوٹا کرہ ہے، یا کچھ اس سے اور چھوٹے ہو جائیں، سب سے چھوٹا ایک ٹکڑا ہے اس کی کائنات کا حصہ ہے، آدمی اسی کو سب کچھ سمجھے ہوئے، اس میں سے کسی کو 30x40 کا پلاٹ ملا، تو کسی کو 20x20 کا ملا، تو کسی کو 10x15 کا ملا، اور زندگی اس کی اس میں گزر رہی ہے، زیادہ ملا تو 1 اور 2 ایکڑ مل گئے، اور زیادہ ملا تو 100 اور 200 ایکڑ مل گئے، اس سے زیادہ کسی کو نہیں ملا، اس سے زیادہ کسی کو نہیں ملا۔ پوری دنیا اللہ کے نظام اور کائنات اور یونیورس کے اندر
کیا حیثیت رکھتی ہے؟ ایک زمین اس کے لیے چمکنے والا یہ سورج جسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں 10 لاکھ گنا بڑا اس سے ہے، لیکن یہ انتہا نہیں ہے، یہ انتہا نہیں ہے، اور یہ میں کوئی حدیث نہیں سنا رہا، یہ سائنسدانوں کی ریسرچ آپ سے سنا رہا ہوں۔ سورج اس زمین سے 10 گنا بڑا اور یہ انتہا نہیں، اس سورج سے بڑا ایک ستارہ ہے، ایٹا کرینائی جس کا نام ہے، وہ اس سورج سے 50 لاکھ گنا بڑا ہے، اور پھر وہ بھی انتہا نہیں ہے، اس سے بڑا ایک اور ستارہ ہے بیٹل جیوس، جو اس سورج سے 30 کروڑ گنا بڑا ہے، اور اس پر بھی انتہا نہیں ہے، اس سے بڑا اور ایک ستارہ ہے وی وائی کینس میجورس، جو اس سورج سے، اور اس زمین سے نہیں کہہ رہا ہوں، سورج سے 1 کروڑ گنا بڑا ہے، 1 ارب گنا بڑا ہے، اور یہ اس طرح بڑے بڑے ستارے، بڑے بڑے سیارے مل جل کر ایک کہکشاں اور ایک گیلیکسی بنتے ہیں، جس گیلیکسی کے اندر یہ زمین موجود ہے، اس گیلیکسی کا نام ملکی وے گیلیکسی ہے، اور وہ گیلیکسی کتنی بڑی ہے، یہ سائنسداں کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ایسی سواری ایجاد کر لی جائے جو within 1 سیکنڈ میں 1 لاکھ کلومیٹر کا راستہ طے کر سکتی ہو، 1 سیکنڈ میں 1 لاکھ کلومیٹر کا راستہ طے کر سکتی ہو، ایسی سواری بن بھی نہیں سکتی۔ اگر بنا دی جائے تو اس سواری کو اس ملکی وے گیلیکسی کا ایک چکر لگانے کے لیے، اس کہکشاں جس میں انسانوں کی دنیا آباد ہے، اس کا ایک چکر لگانے کے لیے 1 لاکھ سال لگ جائیں گے، 1 لاکھ سال لگ جائیں گے، اور ایک گیلیکسی یہ کائنات کی انتہا نہیں ہے، ایسی لاکھوں کروڑوں گیلیکسیاں ہیں، جو گیلیکسیاں آپس میں مل کر پھر آگے بڑھتی جاتی ہیں۔ جو گیلیکسی ہماری ہے وہ ملکی وے گیلیکسی، یہ سب سے بڑی گیلیکسی نہیں ہے، اس سے بڑی گیلیکسی ہے اینڈرومیڈا، جو اس گیلیکسی سے 2 گنا بڑی ہے، اس سے بڑی اور ایک گیلیکسی ہے M81، جو اس گیلیکسی سے 60 گنا بڑی ہے، اس سے بڑی اور ایک گیلیکسی ہے AC1011، جو اس گیلیکسی سے 600 گنا بڑی ہے۔ یہ ساری گیلیکسیاں آپس میں پھر ملتی ہیں، اور ملنے کے بعد ان کا کلسٹر بنتا ہے، وہ کلسٹر جس میں انسان کی یہ دنیا ہے اور یہ چھوٹا سا ایک گول ٹکڑا چل رہا ہے، اس کلسٹر کا نام فربو کلسٹر ہے، اور یہ کلسٹر، اس کے اندر 47,000 گیلیکسیاں گھوم رہی ہیں، 47,000 گیلیکسیاں گھوم رہی ہیں، پھر یہ اوپر اٹھ کر کلسٹر سے کلسٹر ہوتے چلے جاتے ہیں، اور بہت سارے کلسٹر جب ملتے ہیں تو ان کا سپر کلسٹر بنتا ہے۔ یہ سپر کلسٹر جس میں دنیا کی انسانیت کی آبادی موجود ہے، ایسا ایک کلسٹر ہے جس کا نام لوکل سپر کلسٹر ہے، اس ایک کلسٹر کے اندر ایسے 100 کلسٹر ہیں، اور ایسے سپر 1 ارب کلسٹر اس کائنات کے اندر چلتے پھرتے چلے جا رہے ہیں، اور ان سب کا بنانے والا ایک ہے اللہ، ان سب کا بنانے والا، ان سب کے نظام کو چلانے والا، ان سب سے بہت اونچا۔ یہ تو کلسٹر اور یونیورس اور گیلیکسیز ہیں، اس کے اوپر آسمانوں کا نظام، آسمانوں کے اوپر سدرت المنتہا کا نظام، اس کے اوپر اللہ کے عرش کا نظام، اس کے اوپر اللہ کی کرسی کا نظام، جس کو اللہ نے ان سارے نقشوں کے مقابل میں کہا تھا وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اس کی کرسی زمین آسمانوں ساری کائنات کو اپنے نیچے لیے ہوئے۔ یہ تو سائنس داں کہتے ہیں، اب روایت سنیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں پہلا آسمان دوسرے آسمان کے مقابل میں ایسے جیسے ایک بہت بڑا یہ کربلا کا میدان ہے، اس کے بیچ میں کسی آدمی کی ایک انگوٹی رکھ دی جائے تو جس طرح اس انگوٹی کا اس میدان سے کوئی مقابلہ نہیں، پہلے آسمان کا دوسرے آسمان سے ایسے ہی کوئی مقابلہ نہیں، تیسرے آسمان کے مقابل میں دوسرا آسمان ایسے ہی، چوتھے آسمان کے مقابل میں تیسرا آسمان ایسے ہی، پانچویں آسمان کے مقابل میں چوتھا آسمان ایسے ہی، چھٹے کے مقابل میں پانچواں ایسے ہی، ساتویں کے مقابل میں
چھٹا ایسے ہی, اور ان سب کے اوپر اللہ کا عرش, اور اس عرش کی وسعت, اس عرش کی لمبائی چوڑائی خدا کی قسم کوئی نہیں گن سکتا. ایک روایت ہے, اس کو سن لے اور اندازہ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے عرش کے کنارے پر, اللہ کے عرش کے کنارے پر, یہ پورا پنڈال ہے, اس کا ایک گالا سمجھ لو, ایک کونے کا گالا, ایک کوئی کونے کا حصہ 20x30 کا اور 20x40 کا, کوئی ایک گالا سمجھ لیں. حضور نے فرمایا, اللہ کے عرش کے کنارے پر ایک سمندر ہے, ٹھاٹے مارتا ہوا, موجیں اٹھاتا ہوا. اس کی ایک موج جب اٹھتی ہے, تو وہ اتنا بڑا سمندر ہے کہ اگر اس کی ایک موج اللہ چلا دے تو ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمین کو وہ ایسے اوپر سے لے کر اپنے اندر لے لے. ان سب کا بنانے والا اللہ, اب مؤذن کی صدا کہتی ہے اللہ اکبر, کون بڑا؟ تیرا 20x30 کا پلاٹ بڑا, 10x10 کی دکان بڑی, جو اس ساری کائنات کا بنانے والا ہے وہ تجھے بلا رہا, آ جا ادھر آ. کن معمولی ٹکڑوں میں پڑا ہوا ہے, کن معمولی ذرات میں پڑا ہوا ہے, اس یونیورس کے مقابل میں تجھے دیکھا جائے تو خوردبین اور دوربین کی ضرورت پڑے کہ تو کہاں پر ہے, لیکن وہ تجھے دیکھ رہا ہے, وہ پتھروں کے اندر کی چیزوں کو بھی دیکھ رہا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر ہے, یا اللہ آپ کیسے مخلوق کو کھلاتے پلاتے ہیں؟ اللہ کہہ رہے یقین نہیں ہے. یقین ہے اللہ, بس دیکھنا چاہتا ہوں. اِنَّ تَحْتَكَ صَخْرَةً فَضْرِبْ عَلَيْهَا, تیرے نیچے ایک چٹان ہے, مار اس پر اپنے آسے کو. فَضَرَبَ فَانشَقَّ فَإِذَا فِيهَا صَخْرَةٌ أُخْرَى, مارا وہ پھٹی, دوسری ایک چٹان نکلی. کہا یا اللہ ایک اور چٹان ہے, کہا اس پر بھی مار, وہ پھٹی, تیسری چٹان نکلی. یا اللہ ایک اور چٹان ہے, اس پر بھی مار, وہ پھٹی, اس کے اندر سے ایک کیڑا اپنے منہ میں ہرا سبزہ لے کر باہر آیا اور اللہ اس کو گویائی دے رہا. سبحان الذی یرانی ویعرف مکانی ویرزقنی ولا ینسانی, پاک ہے وہ ذات جو اس ساری کائنات کے اندر, اور جو میں نے بتائی اب اس کے اعتبار سے سوچو, اس ساری کائنات کے اندر کس پہاڑ کی کس چٹان کے تیسرے پتھر کے اندر میں بیٹھا ہوں جانتا ہے, میری جگہ معلوم ہے اور مجھے وہاں بھی غذا دے رہا ہے. سلیمان علیہ السلام نے ایک چونٹی سے کہا, تو سال میں کتنا کھاتی ہے؟ وہ کہنے لگی, سلیمان 3 دانے میرا رزق ہے سال بھر کا, 3 دانے. کہا یہ لے 3 دانے, اور یہ لے ایک شیشے کا پنجرہ. اس چونٹی کو اس کے اندر ڈالا اور 3 دانے اس کے اندر ڈال دیے اور اس کو پیک کر دیا اور کہا اب سال بھر تک تو اس سے باہر نہیں نکلے گی, تیرے لیے میں نے مفت کی روزی یہاں فراہم کر دی ہے, بیٹھ کر اسی میں سکون سے کھاتی رہنا, اور جب سال ختم ہو جائے گا تو ہم پھر تجھے دیں گے. یہ بھاگ دوڑ کی مشقت سے تجھ کو ہم آزاد کرتے ہیں. سال گزرا, سلیمان علیہ السلام اس چونٹی کے پاس آئے تو دیکھا کہ اس چونٹی نے صرف 1.5 دانہ کھایا ہے, 1.5 دانہ نہیں کھایا. سلیمان علیہ السلام کہنے لگے, تیری غذا تو 3 دانے تھی, تو نے 1.5 دانہ کھایا اور 1.5 دانہ چھوڑ دیا, کیا وجہ ہے, کیا بات ہے؟ چونٹی کہنے لگی, سلیمان 3 دانے اس وقت تھی جب اللہ رزق دے رہا ہوتا تھا, تو مجھے یقین تھا کہ کل کا میں بھوکا نہیں مروں گی, اللہ مجھے کھلائے گا. جب سے تو نے یہ 3 دانے یہاں ڈالے ہیں روز یہ ڈر لگتا ہے, ایک سال کے بعد اگر سلیمان بھول گیا تو تیری غذا کہاں سے آئے گی, لہذا میں نے بچانا شروع کیا تاکہ اگر سلیمان بھول جائے تو میرے لیے یہ غذا کام آ جائے, میرا اللہ نہیں بھول سکتا. اللہ اپنی ساری طاقتوں کے ساتھ بندوں سے شکوا کر رہے ہیں, یا ابن آدم, او میرے بندے, خلقت السماوات السبع والاراضین ولم اعی بخلقہن, یہ سارا نظام یونیورس کا میں نے بنایا, اس کے اوپر آسمانوں کا نظام بنایا, فرشتوں اور اس کی مخلوقات کا نظام بنایا,
سب کو کھلا رہا ہوں، سب کو پلا رہا ہوں، سب کی ضرورتیں پوری کر رہا ہوں، زمین پہ متوجہ ہوا، ساری زمین کی مخلوقات کی ضرورتیں پوری کر رہا ہوں، ایک تو ہے، اس کے علاوہ پوری زمین کے اندر ذرا نظر اٹھا کر دیکھ تو صحیح، کون سا چیتا نوکری کرنے جاتا ہے، کون سا کتا نوکری کرنے جاتا ہے، کون سے پرندے جاب کرنے جاتے ہیں، کون سے ٹھیلے لگائے جاتے ہیں جنگل کے جانوروں کے لیے، اور کون سی دکانیں ان کی کھلتی ہیں، اور کون سے مارکیٹ ان کے بنتے ہیں، یا صبح خالی پیٹ نکلتے ہیں، رات ان کا رب ان کے پیٹ بھرا کر ان کو واپس کرتا ہے، پوری کائنات کی ضرورتیں پوری کر رہا ہوں، ان کو پوری کرتے ہوئے کبھی تھکا نہیں، ان کی ضرورتیں پوری کرتے ہوئے کبھی خزانوں میں کمی نہیں آئی۔ اب آئینی رغیف عائش اسوقہ الیک، ایک روٹی کے لیے تو سمجھتا ہے کہ تیرا رب تجھے نہیں کھلا پائے گا، نماز کے لیے نکلے گا تو گراک چلا جائے گا، جماعت میں جائے گا تو گراک واپس چلا جائے گا، اللہ کے راستے کا خروج ہوگا تو کاروبار کا کیسے ہوگا، دکان کا کیسے ہوگا، مکان کا کیسے ہوگا، کھیتی کا کیسے ہوگا، جاب کا کیسے ہوگا، فلاں کا کیسے ہوگا، تیرا یقین اپنے رب پر کمزور ہے، تو بھول گیا کہ رب اللہ ہے تو نہیں ہے، خالق اللہ ہے تو نہیں ہے۔ اس وقت مسلمانوں کے دلوں میں یہ بت ہے۔ مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اس وقت پتھر کے بت نہیں ہے دماغوں اور دلوں کے اندر اور گھروں کے اندر، اس وقت ڈگری کے بت ہیں، اس وقت دکانوں کے بت ہیں، اس وقت کاروبار کے بت ہیں، اس وقت کھیتی کے بت ہیں، اس وقت خواہشات کے بت ہیں، اس وقت آرزو اور تمناؤں کے بت ہیں، اس وقت مادیت کے بت ہیں، یہ بتوں نے گھروں کے اندر نہیں دلوں کے اندر ڈیرا ڈالا ہوا ہے، یہ ہٹنے نہیں دیتے اللہ کی طرف، اٹھنے نہیں دیتے اللہ کی طرف، اٹھنے نہیں دیتے نبی کی طرف، اس ذات کی طرف جو ساری کائنات کے لیے وجہ سبب اور وجہ کی حیثیت رکھتی ہے، اس کے احکامات کی طرف یہ نہیں اٹھنے دیتے۔ ان بتوں کو دلوں سے نکالنا پڑے گا اللہ کے یقین کے ساتھ، اللہ کے استحضار کے ساتھ، اور اس بات کو دل میں بٹھانا پڑے گا کہ کائنات میں، اس دنیا میں اللہ نے کامیابی کا اگر کوئی راستہ رکھا ہے، ترقی کا اگر کوئی راستہ رکھا ہے، حالات کے بننے اور سنورنے کو کسی چیز سے جوڑا ہے، عزت اور غلبے کا فیصلہ اللہ کسی چیز کے ساتھ اگر کرے گا، حکومت اور عہدوں کا فیصلہ اللہ کسی چیز کے ساتھ کرے گا، اور شان و شوکت کے فیصلے اللہ کسی چیز کے ساتھ کرے گا، تو وہ ایک ذات ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو اس ذات کی زندگی سے میل کھائے گی زندگی، اللہ اس کو کامیاب کر دے گا، کالا نہیں دیکھے گا، گورا نہیں دیکھے گا، عرب نہیں دیکھے گا، عجم نہیں دیکھے گا، اور گڈا اور ناٹا نہیں دیکھے گا، اور لمبا اور اونچا نہیں دیکھے گا، بڑا لکھا نہیں دیکھے گا، اور انپڑھ اور جاہل نہیں دیکھے گا، یہاں تک کہ نبی کی بیوی اور نبی کا بیٹا ہے یہ بھی نہیں دیکھے گا، یہاں تک کہ فرعون کی بیوی اور ابو جہل کا بیٹا ہے یہ بھی نہیں دیکھے گا، جو اس ضابطے پر آئے گا جس ضابطے کو محمدی ضابطہ کہتے ہیں، جو اس زندگی پر آئے گا جس زندگی کو اسلام کہتے ہیں، جو اس زندگی کو اپنائے گا جو زندگیاں سنت والی زندگیاں کہتے ہیں، اللہ ایسے کالوں کو بھی کامیاب کر دے گا تو گوروں کو بھی کامیاب کرے گا، ایسے دشمن اور اسلام دشمن کی اولادوں کو بھی کامیاب کرے گا، ایسے جاہلوں کو انپڑھوں کو بھی کامیاب کرے گا، لیکن شرط ہے اس زندگی سے زندگی میل کھا جائے، اور جو زندگی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہٹے گی، اب حضور کے آنے کے بعد عیسیٰ اور موسیٰ کی زندگی بھی کوئی اپنائے گا، اب حضور کے آنے کے بعد عیسیٰ اور موسیٰ کی زندگی بھی کوئی اپنائے گا، خدا کی قسم ہے جہنم میں جائے گا، خدا کی قسم ہے مردود ہوگا اللہ کے پاس، خدا کی قسم ہے بے اجر و ثواب زندگی گزرنے والا اور گزارنے والا ہوگا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیبر گئے، ان کا ایک دوست تھا یہودی، اس نے کہا عمر ایک کتاب تمہارے نبی پہ اتری ہے تو ایک کتاب ہمارے بھی نبی پہ اتری تھی، ذرا ہماری کتاب بھی سنو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نے اس یہودی سے تورات کی چند باتیں سنی، اس کو لکھنا پڑھنا جانتے تھے تو ایک تختی پہ لکھ لیا اور لکھ کر اپنے ساتھ لائے، حضور مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے، حضرت عمر آئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خیبر گیا تھا اپنے ایک دوست کے پاس، تورات کی چند باتیں اس نے مجھے بتائی ہیں، بہت بھلی باتیں لگیں، بہت پیاری باتیں مجھے لگیں، میں نے لکھ کر لائی ہیں، ذرا آپ بھی سن لیں۔
حضور اپنے ممبر پر بیٹھے ہوئے، حضرت عمر ایک لائن پڑھتے ہیں، حضور کا چہرہ غصے سے لال ہوتا ہے، دوسری لائن پڑھتے ہیں چہرہ اور لال، تیسری لائن پڑھی چہرہ اور سرخ، حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے، اے عمر حضور کو تو دیکھو، تمہارا پڑھنا حضور کو اچھا نہیں لگ رہا ہے شاید، لہذا ذرا رک جاؤ۔ حضرت عمر نے حضور کے چہرے کو دیکھا جو غصے سے سرخ ہو گیا تھا، فوراً اس تختی کو نیچے رکھا اور کہا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا، اللہ کے رب، اسلام کے دین، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی اور رسول ہونے پر راضی ہوں، خوش ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر کب تک دھوکے میں رہے گا، عمر کب تک دھوکے میں رہے گا۔ تختی اٹھائی حضور نے، اپنی آستین کو یوں پکڑا، اس تختی سے پھر جو کچھ لکھا تھا زور زور سے ایسے میٹا، اس تختی کو نیچے پٹکا اور کہا، عمر کب ہوش آئے گا، لو کان موسیٰ حیاً ما وسعہ الا اتباعی، کان کھول کر سن لے، تورات کی بات کر رہا ہے، جس پر یہ تورات اتری وہ موسیٰ زندہ ہو کر آ جائے تو انہیں بھی نجات میری اتباع کیے بغیر اللہ نہیں دے گا۔ آج غیروں کے طریقوں میں کامیابیاں تلاش کرنے والے کس طرح اس بات کو بھول جاتے ہیں، ہم کیسے بھول جاتے ہیں کہ کامیابی کا جو راستہ اللہ نے طے کیا ہے، متعین کیا ہے ہمارے لیے، جس کو لکھ دیا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے پاس جو دین چلے گا، اللہ کے پاس جو شریعت چلے گی، اللہ نے جس پر سرٹیفکیٹ یا جس سرٹیفکیٹ پر یس کیا ہے اور جس پر اپنی مہر لگائی ہے، اس کا نام اسلام ہے، اسلام، اس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، اس کا نام شریعت اسلامیہ ہے، اس کا نام محمدی زندگی ہے، اس کا نام سنتوں والی زندگی ہے۔ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْ، جو اس کے علاوہ کسی اور راستے پر جھانکے گا، غیروں کے طریقوں پر، مغربیت کے طریقے پر، یہودیت کے طریقے پر، عیسائیت کے طریقے پر، یا کسی اور طریقے پر جو کوئی جھانکے گا، ان کے تھوک کو چاٹے گا، یاد رکھنا وہ ایسا ہی ہے جیسے گندی گری پڑی باسی اور خراب چیز کے پیچھے اپنے آپ کو لگا رہا ہے، اسے کھا رہا ہے، اسے چاٹ رہا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی بھی ایک صاف ستری شریعت اور ایک صاف ستری زندگی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ اپنانے کی وجہ سے دنیا میں بھی خسارے میں جائے گا، آخرت میں بھی نقصان پائے گا۔ میرے دوستوں، بہت پیارا نبی اللہ نے ہمیں دیا ہے، بہت پیارا نبی اللہ نے ہمیں دیا ہے، جس نبی کی امت میں آنے کے لیے نبیوں نے درخواستیں کی تھی، نبیوں نے، نبی کے حواریین نے درخواستیں کی تھی، یا اللہ ہمیں اس امت میں پیدا کر دے، اے اللہ ہمیں وہ نبی دے دے، اے اللہ وہ امت ہمیں دے دے۔ موسیٰ علیہ السلام پہ تورات اتری، تورات میں اس آخری امت کا تذکرہ پایا، کہا یا اللہ ایک عجیب امت کا تذکرہ پا رہا ہوں جس کا نام آپ نے قیامت کے دن حمادون رکھا ہے، یا اللہ مجھے وہ امت دے دے۔ اے موسیٰ، وہ امت، اس کا نبی ایک متعین ہے، تمہیں نہیں مل سکتی، یا اللہ میں دیکھ رہا ہوں مال غنیمت آپ ان کے لیے حلال کر دیں گے، مجھے وہ امت دے دے، تمہیں نہیں مل سکتی، اس کا نبی متعین ہے، اس نبی کے لیے وہ امت متعین ہے، یا اللہ میں دیکھ رہا ہوں ساری زمین آپ ان کے لیے عبادت گاہ بنا دیں گے اور پاکیزگی حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دیں گے، یا اللہ مجھے وہ امت دے دے، تمہیں نہیں مل سکتی، اس کا نبی متعین ہے اور اس نبی کے لیے وہ امت متعین ہے، یا اللہ میں دیکھ رہا ہوں وہ امت ایسی عظیم امت ہوگی، وہ کام کرے گی جو نبیوں کا کام ہے، وہ دعوت کی ذمہ داری اٹھا کر قریہ قریہ بستی بستی چلے گی پھرے گی جیسے نبیوں کی زندگیاں ہوا کرتی تھی، یا اللہ مجھے دے دے، موسیٰ نہیں مل سکتی۔ ان سارے سوالات کے بعد حضرت موسیٰ کی زبان سے جو جملے نکلے تھے وہ عجیب جملے تھے، فرمایا تھا، یا لیتنی کنت من اصحاب محمد، ہائے کاش۔ حضرت موسیٰ کے وہ جملوں کی ترجمانی نہیں کی جا سکتی، ہائے کاش موسیٰ نبی نہ ہوتا، محمد کے صحابہ میں سے ایک عام صحابی ہوتا، جس کی نے دعا کی، موسیٰ جیسا کلیم اللہ، موسیٰ علیہ السلام جیسا نبی دعا کر رہا ہے، یا اللہ مجھے وہ امت دے دے، مجھے اس امت کا فرد بنا دے۔ با
بغیر کسی درخواست کے، بغیر کسی آرزو کے، بغیر کسی تمنا کے، بغیر کسی مطالبے اور اپلیکیشن کے، اللہ نے اس مجمع کو، مجھ کو اور آپ کو اس نبی کا امتی بنا دیا۔ آدم علیہ السلام زمین پر اتارے جا رہے ہیں، 40 سال رو رہے ہیں، اور 40 سال رونے کے بعد یاد آ رہا ہے کہ کسی کا نام پڑا تھا عرش پر، تو کہہ رہے ہیں یا اللہ آپ کو میں محمد کا واسطہ دیتا ہوں، آپ میری مغفرت کر دیں، معافی کے فیصلے کر دیں۔ 40 سال سے اللہ کی طرف سے جو جواب نہیں آ رہا تھا، فوراً جواب آ رہا ہے، یا آدم کیف عرفت محمد، او آدم پہلے یہ تو بتاؤ کہ محمد کو پہچانا کیسے۔ اب دو روایتیں اور بکثرت روایات آئی ہیں، اگرچہ کہ ضعیف ہیں لیکن بکثرت روایات آئی ہیں، اس لیے معتبر ہیں، اعتبار کا حکم محدثین نے ان روایتوں پہ لگایا ہے۔ دو روایتیں، ایک روایت میں فرمایا یا اللہ جس وقت آپ نے میرے جسم میں روح پھونکی تھی، میری اپنی آنکھیں آپ کے عرش پر اٹھی تھی، تو میں نے آپ کے عرش پر لکھا پڑھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں اسی وقت سمجھ گیا تھا جس نام کو آپ نے اپنے نام کے ساتھ جوڑا ہو وہ بڑی شخصیت ہوگی۔ ایک واقعہ یہ، دوسرا واقعہ حضرت آدم نے کہا اے اللہ جس وقت آپ نے مجھے جنت میں بھیجا تھا، میں کھاتا تھا، گھومتا تھا، پھرتا تھا، اس کے پھلوں سے فائدہ اٹھاتا تھا، مگر ایک چیز عجیب دیکھتا تھا کہ جنت کا ایک ایک پتا اور اس کی ایک ایک ڈالی اور اس کا ایک ایک تنا، ایک نام اس پر لکھا ہوا تھا، ہر پتے اور ہر ڈالی اور ہر تنے پر ایک نام تھا، محمد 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 محمد۔ یہ نام اتنا پڑا کہ یقین آ گیا کوئی ذات ہے جس کے نام کو آپ نے پتے پتے پہ لکھا ہے۔ اللہ کی طرف سے جواب آ رہا لولا محمد ما خلقتك وما خلقت السماوات والارض۔ آدم سنو، محمد کو پیدا کرنا نہ ہوتا، نہ تمہیں بناتے، نہ نظام دنیا چلاتے۔ وہ نبی اللہ نے دی، ایسے عظیم الشان نبی، ایسے پاکیزہ نبی، ایسے بڑے نبی، ایسے افضل نبی، ایسے ازکا و اطہر و مزکا نبی، اور ایسے عظیم الشان نبی، امام الانبیاء، افضل الانبیاء، ایسے نبی، پاکیزہ راستے، پاکیزہ طریقے، پاکیزہ زندگی، ایک ایک عمل اللہ سے جوڑنے والا، ایک ایک طریقہ اللہ سے ملانے والا، ایک ایک چیز اللہ کے قریب کرنے والی، اس زندگی کو چھوڑ کر دوستوں کامیابی دوسرے نقشوں میں کبھی نہیں ملے گی۔ کل قیامت کے دن، علامہ زرقانی روایت لائی ہے، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اعلان کریں گے، سننا اس نبی کی کیا حیثیت ہے۔ قیامت کے دن اللہ اعلان کریں گے اور آواز لگائی جائے گی احمد، ایسا مجمع سارا پوری انسانیت کا، اچھے برے گنہگار سب، احمد محمد، آواز لگے گی احمد محمد۔ جن جن کے نام احمد ہوں گے اور جن جن کے نام محمد ہوں گے، وہ سارے پلٹ کر متوجہ ہوں گے عرش کی طرف، سب متوجہ ہوں گے، ہم کو بلایا گیا، ہم کو بلایا گیا، ہم کو بلایا گیا، احمد محمد، سب رکیں گے۔ فرشتہ کہے گا تم کیوں رکے، وہ تو نبی کو آواز دی گئی تھی، کہ ہمارا بھی نام محمد ہے، ہمارا بھی نام احمد ہے، ہم نے سمجھا شاید ہم کو بلا لیا گیا ہے۔ اللہ کہیں گے فرشتوں سے روکو روکو، ان سب کو روک لو، سب روکے جائیں گے۔ اللہ کہیں گے جاؤ جاؤ، میں نے تمہیں جہنم سے نجات دے دی، جنت میں بھیجا رہا ہوں، جاؤ جنت میں بھیجا رہا ہوں۔ کہ یا اللہ کس بات پر ہمیں معاف کیا جا رہا ہے، کس بات پر ہمارے لیے جنت کے فیصلے کیے جا رہے ہیں، گناہوں کی زندگی تھی۔ اللہ کہیں گے انی آلیت علی نفسی اللہ اعذب احدا سما باسم نبی محمد، میں نے آج کے دن اپنی ذات پر قسم کھائی ہے جس نے میرے نبی کا نام بھی رکھا ہو اسے جہنم میں نہیں جانے دوں گا۔ نام پر، نام پر، نام پر زندگی بن جائے تو، زندگی ویسی ہو جائے تو، زندگی کا رخ نبوی والا ہو جائے، زندگی کا رخ محمد صلی اللہ علیہ وسلم والا ہو جائے، کتنی برکتیں ان زندگیوں میں اترے، کتنی رحمتیں ان زندگیوں میں اترے، کتنے انعامات اور ثمرات اللہ کی طرف سے ان زندگیوں میں اترے۔ چلو میں آپ کو ایک مثال اور دوں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت ہے، ایک سنت ہے، فجر کی نماز سے پہلے 2 رکعت نماز،
ایک معمول کی سنت ہے, سب جانتے ہیں, اور اس کی تاکید حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے, کہا ہے کہ دیکھو صلوها ولو طردتكم الخيول, اگر گھوڑے بھی تمہارے اوپر چلا دیے جا رہے ہوں تب بھی ان سنتوں کو مت چھوڑنا. فجر کی سنت تھوڑی توجہ دینی پڑے گی, تب بات سمجھ میں آئے گی سنت کی اہمیت کی, عظمت کی. فجر کی دو رکعت سنت اپنی جگہ سنت ہے, اس سنت کو ادا کرنے کے چار سنت طریقے ہیں. سنت ہے اس کو ادا کرنے کے چار سنت طریقے ہیں. پہلا طریقہ ہے گھر میں ادا کی جائے, دوسرا طریقہ ہے ہلکی پھلکی پڑھی جائے, تیسرا طریقہ ہے قل یا ایھا الکافرون اور قل ھو اللہ احد دو رکعتوں میں پڑھا جائے, اور چوتھا طریقہ ہے پڑھنے کے بعد تھوڑا سا ایک کروٹ پر لیٹ کر پھر اٹھا جائے ایسے کہ سویا نہ جائے. چار طریقے ہیں. سنت اصل ہے, اس کی بات نہیں ہو رہی. اس سنت کو ادا کرنے کے چار سنت طریقے ہیں, ان چاروں کی بھی بات نہیں کی جا رہی. ان چار میں سے ایک طریقہ ہے گھر میں اس سنت کو ادا کرنا. گھر میں اس سنت کو ادا کرنا ایک طریقے کی بات میں کہہ رہا ہوں. اصل سنت پر کیا ملے گا اللہ جانتا ہے, اور یہ چار اس سنت کو ادا کرنے کے طریقوں پر کیا ملے گا اللہ جانتا ہے, لیکن ایک طریقہ ان دو رکعت فجر کی نماز کو گھر کے سنت کو گھر میں پڑھنا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے تاتار خانیہ اور مراقی الفلاح کے اندر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جو شخص ان سنتوں کو صرف گھر میں پڑھے, گھر میں پڑھے, اللہ تین انعامات سے اسے نوازتا ہے, تین نعمتوں سے اسے نوازتا ہے. پہلا انعام ان سنتوں کے گھر میں پڑھنے کا, اللہ اس گھر سے فقر و فاقے اور رزق کی تنگی کو دور کر دیتا ہے, فقر و فاقے اور رزق کی تنگی کو دور کر دیتا ہے. دوسرا انعام اس گھر جس گھر کے اندر یہ دو رکعت سنتیں پڑھی جاتی ہیں اور ان کا پڑھنے والا اہتمام کے ساتھ ان کو گھر میں پڑھتا ہے, اللہ اس گھر کے اندر جھگڑوں کو آپسی انتشار کو ختم کر دیتا ہے. اور تیسرا انعام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جو ان دو سنتوں کو گھر میں پڑھنے کا عادی ہوگا, جو ان دو سنتوں کو گھر میں پڑھنے کا عادی ہوگا اللہ تعالی موت نہیں آنے دے گا اس وقت تک جب تک کہ اس کے منہ سے لا الہ الا اللہ جاری نہ ہو جائے. ایک ایک سنت کی اہمیت ہے, ایک ایک سنت پر زندگی کو لانے کی اہمیت ہے. اپنی زندگیوں کو سنت سے جوڑنا, اور سنت کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ وضو کی سنتیں یاد کر لو, نماز کی سنتیں یاد کر لو, اور آپ استنجا اور غسل کی سنتیں یاد کر لو. حضور کی زندگی 100% زندگی ہے. حضور نے پوری زندگی کے لیے سنتیں جاری کی ہیں. اس مجموعی زندگی پر آنے کے لیے یہ دعوت کی محنت ہے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا تھا آپ نے یہ تبلیغ کیوں شروع کی, کیوں لوگوں کے گھروں سے نکال رہے ہیں اور کیوں چلے اور چار مہینے کی آوازیں لگا رہے ہیں, کیا چاہتے ہو اس محنت کے ذریعے سے, کیا چاہتے ہو اپنی تبلیغ اور دعوت کے ذریعے سے؟ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا دو چیزیں چاہتا ہوں. پہلی چیز جمیع ما جاء به النبی پر امت آ جائے, امت اس سطح پر پہنچ جائے جس سطح پر حضور نے صحابہ کو چھوڑا تھا. صحابہ کو حضور نے صرف نماز روزے پر نہیں چھوڑا تھا, حضور نے صحابہ کو مکمل زندگی پر چھوڑا تھا جس کے پانچ شعبے ہیں. ایمانیات اس کی بنیادی شعبہ ہے, عبادات اس کا دوسرا اہم ترین شعبہ ہے, لیکن دین اس پر مکمل نہیں ہوتا. مزید تین شعبے ہیں جو اہم ترین شعبے ہیں. معاشرت اس کا اہم شعبہ ہے, معاملات اس کا اہم شعبہ ہے, اخلاقیات اس کا اہم شعبہ ہے. ان تین شعبوں کو زندگی میں لانا ایسے ہی ضروری ہے جیسے ایمان کو زندگی میں لانا ضروری ہے, جیسے عبادات کو زندگی میں لانا ضروری ہے, معاشرت کو بھی نبی کے طریقے پہ لانا ضروری ہے, معاملات کو بھی نبی کے طریقے پہ لانا ضروری ہے, اخلاقیات کو نبی کے طریقے پہ لانا ضروری ہے. اس لیے کہ دین زبان سے اور دل سے بعد میں نکلتا ہے, معاشرے سے پہلے نکلتا ہے, معاملات سے پہلے نکلتا ہے, اخلاق سے پہلے نکلتا ہے. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کوئی بھی معاشرہ, مسلمانوں کا کوئی بھی حلقہ اور کوئی بھی علاقہ فوراً کلمے کے ارتداد پہ نہیں جاتا, پہلی سیڑھی معاشرے کے ارتداد کی ہوتی ہے. معاشرت نبی کے طریقے سے ہٹ جاتی ہے تو پھر وہ معاشرہ, وہ سوسائٹی اور وہ قوم اور وہ ملت پھر تہلیز ارتداد کی چڑھتی چلی جاتی ہے. معاشرت بھی دین ہے, معاملات بھی دین ہے, اخلاقیات بھی دین ہے, اور اتنا اہم ترین زندگی کا یہ عنوان ہے.
آپ اسے سمجھیں اور بہت سمجھنے کی ضرورت ہے. معاشرت، معاملات، اخلاقیات، تین شعبے دین کے اہم ترین ایسے شعبے ہیں کہ اگر ان میں گڑبڑ ہوئی، ان میں گڑبڑ ہوئی، بہت ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، ان میں گڑبڑ ہوئی، قرآن و حدیث کی بنیادوں پر کہہ رہا ہوں، ان میں گڑبڑ ہوئی، عبادتیں دھری کی دھری رہ جائیں گی، حج، روزے، نماز، زکات دھری کے دھرے رہ جائیں گے، معاشرت کی خرابی آدمی کو جہنم میں پٹک دے گی، معاملات کی خرابی جہنم میں پٹک دے گی، اخلاق کی خرابی جہنم میں پٹک دے گی. معاشرت کا بنیادی رکن ہے ماں باپ، معاشرت کا بنیادی رکن ہے بیوی بچے، معاشرت کا بنیادی رکن ہے پڑوسی، معاشرت کا بنیادی رکن ہے پوری انسانیت، چاہے وہ مسلم ہو چاہے کافر ہو، سب کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا، سب کے حقوق کو ادا کرنا، ہر ایک کا حق جان جان کر اپنے زندگی کو ان کو پورا کرنے پہ کھپانا لگانا، اور ہر ایک کی ناحق کی سے، حق تلفی سے اپنے آپ کو بچانا، ماں باپ کی حق تلفی سے اپنے آپ کو بچانا. ماں باپ کا نافرمان ولی بھی ہو کر جہنم میں جائے گا، ماں باپ کا نافرمان نمازی ہو کر بھی اللہ کی پکڑ میں آئے گا، ماں باپ کا نافرمان بڑے بڑے مراتب پر چڑھنے کے باوجود بھی اللہ کی پکڑ سے نہیں بچ پائے گا. تفسیر کبیر میں عجیب روایت حضور نے لائی ہے، حضور کی عجیب روایت ہے کہ قیامت کے دن ایک آدمی کو لایا جائے گا، سننا بہت اہم روایت ہے، کل قیامت کے دن ایک آدمی کو لایا جائے گا، پہاڑوں جیسی نیکیاں ہوں گی، پہاڑوں، یہ اطراف کے راجستھان کے پہاڑ کو دیکھ لو، ایسی پہاڑوں جیسی نیکیاں ہوں گی، اور گناہ بہت تھوڑے سے ہوں گے، مٹھی بھر گناہ ہوں گے، ٹیلے بھر گناہ ہوں گے، میزان کے اندر رکھا جائے گا اس کی نیکیوں کو اور اس کے گناہوں کو. میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، میزان کی کیفیت اللہ جانتا ہے کیسی ہوگی، یہ ہمارا ترازو دو پلڑے، ادھر دیکھیں دو پلڑے، ہمارا ترازو یہ دو پلڑے، ادھر نیکیاں رکھی جا رہی ہیں، ادھر بائیں ہاتھ میں گناہ رکھے جا رہے ہیں، پہاڑوں جیسی نیکیاں، چھوٹے سے ٹیلے جیسے گناہ، تو آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتا، کیا صورتحال ہوگی، یہ پہاڑ والا پلڑا نیچے اور گناہ والا پلڑا اوپر، اس کا پلڑا نیکیوں کا نیچے، اس کے گناہ کا پلڑا اوپر، یہ کیفیت اس کے میزان کی بن گئی. اتنے میں آواز آئے گی، او فرشتوں، اس کا ایک گناہ ہے جو تلنے سے رہ گیا ہے، اسے بھی تولو، اس کا ایک گناہ ہے تلنے سے رہ گیا ہے، تولو اسے بھی. یہ سوچے گا ایک گناہ اتنی نیکیوں کے مقابل میں کیا کر پائے گا، ایک پرچی کا اس بعین، روایت میں تھا کا اس بعین، انگلی کے برابر ایک پرچی فرشتوں کو دی جائے گی، یہ تولو اور اسے گناہ کے پلڑے میں رکھو، دیکھنا ایسے ہوگی کیفیت، یہ نیکیوں کا پلڑا جھکا ہوا ہے، یہ گناہوں کا پلڑا اوپر ہے. وہ فرشتے نے اٹھائی پرچی اور لا کر گناہ کے پلڑے میں رکھی، اور جیسے ہی رکھی یہ ایسے نیچے اور یہ اوپر ہو گیا، سارا نیچے یہ اوپر ہوا میں. یہ حیران، یہ کیا ہو گیا، یہ کیا ہو گیا، ایک ایسا گناہ جو معمولی تھا، میں نے زنا نہیں کیا، شراب نہیں پی، سود نہیں کھایا، جوا نہیں کھیلا، سٹا نہیں کھیلا، بدماشی نہیں کی، چوری نہیں کی، چکاری نہیں کی، کون سا گناہ ہے جس نے ساری نیکیاں برباد کر ڈالی. اللہ سے کہا یا اللہ مجھے بتائے تو صحیح کون سا گناہ ہے جس نے میری ساری نیکیوں کو برباد کر دیا ہے. اللہ کہے فرشتوں سے بتاؤ اسے کون سا گناہ ہے جس نے اس کی آج کی ساری نیکیوں کو برباد کر دیا. فرشتے اس پرچی کو کھول کے جب اس کے سامنے رکھیں گے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جائے گی. پرچی پہ لکھا ہوگا نوجوانوں، پرچی پہ لکھا ہوگا فلاں وقت فلاں دن تیری ماں نے یا تیرے باپ نے تجھے فلاں کام کے کرنے کے لیے کہا تھا، اور تو نے جواب میں جھڑکتے ہوئے صرف اتنا کہا تھا یہ تیرا ہم ہے جو تجھے جہنم میں لے جا رہا ہے. علی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ولا تقل لهما اف، اف سے نیچے کا بھی کوئی کلمہ ہوتا تو اللہ حرام کر دیتے، حرام کر دیتے. حضور کہہ رہے ہیں یاد رکھو ہر گناہ کی سزا آخرت میں قیامت کے دن بھگتنی ہے، ماں باپ کی نافرمانی کی سزا دنیا میں تمہیں بھگتنی پڑے گی. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے
ہے میں دیکھ رہا تھا ایک نوجوان بچہ اپنے باپ کو دریا میں مارتا لے جا رہا ہے مارتا لے جا رہا ہے بیچ دریا تک مارتے ہوئے لے کر جب گیا تو باپ نے کہا بیٹا بس کر دے بس کر دے میں نے بھی اپنے باپ کو مارتے ہوئے یہاں تک لایا تھا جیسی کرنی ویسی بھرنی نہ مانے تو کر کے دیکھ جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے نہ مانے تو مر کے دیکھ بنیاد ہے ماں باپ ان کی عزت ان کا احترام بنیاد ہے بیوی بچے ان کی زندگی ان کا احترام اپنے گھروں کو ایمانی گھر بنانا اپنے گھروں کے اندر تعلیم کا نظام بنانا اپنے گھر کے اندر جنت کا ماحول بنانا اپنی نسلوں کو ایمان کی حفاظت کرنا ان کو کلمہ دینا ان کو یقین کی دولت سے مالا مال کرنا اپنی بیوی کو اس کا حق دینا بچوں کو ان کا حق دینا ماں باپ کو ان کا حق دینا یہ معاشرت ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے اپنی بیویوں کے ساتھ زندگی گزار کر بتائی ہے اے عائشہ عجیب ہے اللہ جی نے کہہ رہے اللہ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اے محمد تمہیں ہم اتنا دیں گے کہ تم اپنے اللہ سے خوش ہو جاؤ گے اللہ جس کی خوش آمدی کی بات کر رہا ہے وہ نبی جو لولا کا ما خلقت الافلاق ہے وہ نبی جس کے صدقے نظام چل رہا ہے دنیا کا وہ نبی اپنی بیوی سے کہہ رہا ہے اے عائشہ جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو مجھے پتا چل جاتا ہے جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو پتا چل جاتا ہے بیوی کے ساتھ وہ زندگی گزار کے بتائی حضرت عائشہ کہنے لگی حضور کیسے پتا چلتا ہے کیسے معلوم ہوتا ہے عائشہ جب ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو رب ابراہیم ابراہیم کے خدا کی قسم راضی ہوتی ہو اور خوش رہتی ہو تو کہتی ہو رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد کے رب کی قسم اے عائشہ مجھے اس سے پتا چلتا ہے میرا نام چھوڑ دیتی ہو تو تم ناراض ہو میرا نام لیتی ہو تو تم خوش ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیویوں کی خوشنودیاں کر رہے ہیں اور ان کی خوشی اور ان کی ناراضگی کا ان کو جان رہے ہیں اور زندگی بتا رہے ہیں کہ گھر کی زندگی معاشرت کی زندگی اس کا نام ہے جلتو جلالتو آئی بلا ٹالتو کا نام نہیں ہے معاشرت کی زندگی یہ گھر میں آئے بچہ ادھر بھاگ رہا بیوی ادھر بھاگ رہی یہ ادھر بھاگ رہے نہ بچہ اپنی فیلنگ آپ سے شیئر کر پا رہا ہے نہ بچی اپنی فیلنگ آپ سے شیئر کر پا رہی ہے بچے اور بچے اپنی زندگی کے مسئلوں کو دوستوں سے حل کر رہے ہیں باہر والوں سے حل کر رہے ہیں اور ماں باپ ان کے لیے کٹ پتلی بنتے چلے جا رہے ہیں وہ زندگی چھوڑ دی ہے جو زندگی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گزاری تھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزر رہے ہیں حضرت حسن کانے پر بیٹھے ہوئے اور کمر پر حضرت حسین بیٹھے ہوئے سوار ہیں حضور گھوڑے کی طرح بنے ہوئے اور گھر کا چکر کاٹ رہے ہیں حضرت عمر نے صحن میں دیکھ لیا حضور ان کو اپنے کاندھے اور کمر پہ بٹھا کر گھوڑا بن کر چل رہے ہیں کہہ لے نعم المرکوب مرکوبکما او حسن و حسین کیا سواری تم نے پائی ہے حضور کہہ رہے ہیں نعم الراکبان یا عمر عمر جس طرح سواری عمدہ ہے تو سوار بھی تو عمدہ ہے سوار بھی عمدہ ہے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھایا گھروں کی زندگی بتائی یہ معاشرت ہے یہ معاشرت ہے اور دوسرا شعبہ ہے اس کے بعد چوتھا معاملات کا مالیات کے لین دین کی صفائی اور ستھرائی کا میں نے شروع میں کہا بڑی بڑی عبادتیں کرنے والے معاشرت کی خرابی کی وجہ سے بڑی بڑی عبادتیں کرنے والے معاملات کی خرابی کی وجہ سے تباہ ہو جائیں گے قیامت کے دن حضور نے صحابہ سے کہا مل مفلس بتاؤ میری امت کا فقیر کون بتاؤ میری امت کا فقیر کون صحابہ نے کہا حضور من لا دینار لہ ولا درہم جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو وہ فقیر کہا نہیں میں اس کی بات نہیں کر رہا حضور نے پھر صحابہ نے کہا حضور پھر کس کی بات کر رہے ہیں کہا میری امت کا فقیر وہ جو کل قیامت کے دن پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کر آئے گا لیکن کسی کو مارا ہوگا کسی کا مال ہڑپ کیا ہوگا کسی کی عزت اچھالی ہوگی کسی پر بہتان اور تہمت لگائی ہوگی کسی کو معاشرے میں ذلیل کیا ہوگا سارے دعوے دار آئیں گے اور کہیں گے اللہ ہمیں آج انصاف دلائیے ہمیں آج بدلہ دلائیے ہمیں آج اس سے حق اپنا حق دلائیے اللہ کہیں گے نیکیاں تقسیم کرو تقسیم کرو تقسیم کرو ساری نیکیاں تقسیم ہو جائیں گی اس کے پاس کچھ نہیں بچے گا مطالبہ کرنے والے باقی رہیں گے اللہ کہیں گے ان کے گناہ اس کے اوپر ڈال دو سب کے گناہ اپنے سر پر لے کر جس نے کبھی زنا نہیں کیا
زنا کرنے والے کا پیسہ کھانے کی وجہ سے، جس نے کبھی شراب نہیں پی لیکن کسی شرابی کا بھی پیسہ کھانے کی وجہ سے، جس نے کبھی ظلم نہیں کیا اپنی بہنوں کو اپنے باپ کی وراثت میں حصہ نہ دینے کی وجہ سے، یہ ان سب کا بوجھ اپنی سر پہ لے کر جہنم میں گیا۔ یہ زندگی ہے، اور اس کا آخری شعبہ ہے اخلاقیات کا، جو حضور کی زندگی کی سب سے اہم ترین سنت ہے۔ حضور کی زندگی مسکراہٹوں والی، حضور کی زندگی معاف کرنے والی، حضور کی زندگی درگزر کرنے والی۔ ساری زندگی اس سنت پر حضور نے عمل کیا، اس سنت پر حضور نے عمل کیا اور بتایا کہ یہ عظیم الشان سنت ہے معاف کر دینا، عظیم الشان سنت ہے درگزر کر دینا، میٹھی زبان سے پیش آنا، اچھے اخلاق سے پیش آنا، اپنوں اور پرایوں کے لیے مثال بننا۔ مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، اور لوگوں تم ان صفات پر محنت کرو، ایمان بناؤ، نماز بناؤ، علم اور ذکر پر محنت کر کے کمال پیدا کر لو، اور محنت کرتے کرتے جس دن تم چوتھی صفت اخلاق و اکرام پہ پہنچو گے، اللہ کی قسم ہے اللہ انسانیت کو ایمان پہ آنے کے لیے مجبور کر دے گا۔ اخلاق سب سے بڑی نعمت ہے، اچھی زبان سب سے بڑی نعمت ہے۔ حضور کی زبان کے چند بولوں نے بڑے بڑے دشمنوں کے دلوں کو پسیج دیا تھا۔ سلمن قطعت، توڑنے والے سے جوڑو، واطی من حرمت، تجھے تیرا حق نہ دے اس کو اس کا حق دے دے، واعفو عمن ظلمت، ظلم کرنے والے کو معاف کر دے، یہ تیرے نبی کی سنت ہے، عظیم الشان سنت ہے۔ تمہارے نبی نے اور ہمارے نبی نے کبھی اپنی زندگی کے لیے کسی سے بدلہ نہیں لیا، ہر دشمن کے ساتھ اچھی گفتگو کی، ہر حق والے کو اس کا حق دیا، ہر بندے کو اس کا بدلہ دیا۔ وہ حبشی کو یاد کرو، وحشی کو یاد کریں، کیا سلوک کیا ان کے ساتھ، ہندو کو یاد کریں کیا سلوک ہوا ان کے ساتھ، دوسروں کو یاد کریں کیا سلوک ہوا ان کے ساتھ، کیا زندگی گزاری گئی ان کے ساتھ، اپنوں کے ساتھ، پرایوں کے ساتھ، سب کے ساتھ۔ اچھی زبان، اس زبان کی خرابی نے تماشا کیا ہے، اس زبان کی خرابی نے مسئلے خراب کیے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ سے کہا تھا، اے معاذ، پورے اسلام پورے دین کا خلاصہ بتاؤں، پورے اسلام پورے دین کا خلاصہ بتاؤں۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا، حضور بتائیں۔ حضور نے اپنی زبان کو پکڑ کے کہا، املک علیک لسانک ولیسعک بیتک، اپنی زبان کو قابو میں لانے، پورے دین کا خلاصہ یہی ہے، زبانوں کو قابو میں لانا، اچھے اخلاق کے ساتھ زندگی گزارنا، اپنے اور پرایوں کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آنا، پڑوسیوں کے حق ادا کرنا، اپنے برادران وطن کے حق ادا کرنا، دوسروں کے ساتھ اچھے اخلاق اور سلوک سے پیش آنا، دعوت کی محنت کے ذریعے سے سکھائی جانے والی تعلیمات ہیں، اس کی محنت کا عنوان ہے، یہ ہماری دعوت کی محنت ہے جو اس عنوان سے چلی ہے۔ اس سب کو زندگی میں لانے کے لیے، اس سب کو اپنی زندگی میں داخل کرنے کے لیے ایک دعوت کی ذمہ داری ہے، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے صدقے اس امت کے کاندھوں پر پڑی ہے، آپ کے اور میرے کاندھوں پر پڑی ہے، پوری انسانیت اور امت محمدیہ کے کاندھوں پر پڑی ہے۔ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے جب پوچھا گیا تھا، کیا چاہتے ہو اپنی اس محنت کے ذریعے سے، فرمایا تھا، ایک تو یہ چاہتا ہوں امت 100% دین پر آئے، اور دوسرے یہ چاہتا ہوں کہ امت کا ہر فرد، ہر مسلمان، چاہے وہ ان پڑھ ہو، جاہل ہو، ہر فرد امت امت کے لیے ایسے تڑپنے والا، ایسے رونے والا، ایسے پڑھنے والا، ایسے بدکنے والا بنے جیسے جوان عورت کا شوہر مر جاتا ہے، بیوہ ہو جاتی ہے تو اس کو کسی پل قرار نہیں آتا، تنہائی میں روتی ہے، مجمع میں روتی ہے، رات کی تنہائیوں میں روتی ہے، کیا ہوگا میرا، کیا ہوگا میرا، کیا ہوگا میرا، یہ ہمارے نبی کی سنت ہے، کیا ہوگا امت کا، کیا ہوگا میرا، یہی وہ تڑپ تھی جس نے اس کام کو چلایا تھا۔ رات کبھی جاگ رہے مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ، بیوی سے کہہ رہی ہے، کیا ہو گیا جی، رات کیوں ٹہل رہے ہیں اور کیوں پریشان ہیں، میرا غم پتا چل جائے تو رونے والے دو ہو جائیں، بستر پہ لیٹے ہوئے اچانک بے قرار ہو کر اٹھتے ہیں اور اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر کہتے ہیں، کسی کی شب غم، کسی کی شب وصل ہنس کر کٹے، کسی کی شب ہجر رو کر کٹے، الہی یہ میری شب کیسی شب ہے، نہ رس نہ ہنس کر کٹے، نہ رو کر کٹے۔ اس
کڑھن کا نام دعوت ہے، اس فکر کا نام تبلیغ ہے، اس فکر کے لیے چلنا پھرنا ہے، اللہ کے راستوں میں نکلنا ہے۔ یہ امت اپنی روٹی، اپنے کپڑے اور اپنے مکان کے لیے پیدا نہیں کی گئی۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس، اس کے بارے میں اعلان ہوا ہے، تم بہترین امت ہو، انسانیت کے لیے نکالی گئی ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاف کہتے تھے امت سے خطاب کر کے، ان فی ھذہ الآیۃ لشرائط، او لوگوں، اس آیت میں اللہ نے اپنی شرطیں بیان کی ہیں، فمن اراد ان یکون من خیر الامہ فلیؤدی شرائط اللہ، جس کا ارادہ اپنے آپ کو کل قیامت کے دن خیر امت کی فہرست میں لکھنے کا ہو، وہ اللہ کی ان شرطوں کو پورا کرے۔ پوچھا گیا وہ شرطیں کیا ہیں؟ کہا وہ شرطیں دعوت کی شرطیں ہیں، لوگوں کو اللہ سے جوڑنے کی فکر میں زندگی گزرے، مسجد سے جوڑنے کی فکر میں زندگی گزرے۔ میرے دوستوں، ہمارے سارے اجتماعات کا خلاصہ ہے، ہماری ساری محنتوں کا خلاصہ ہے آپ کے یہاں آنے کا، یہاں سے جانے کا، ان جماعتوں کی نقل و حرکت کا خلاصہ ہے خود دین پر آنا، پوری انسانیت کے دین اور ایمان کی فکر کرنا، اپنے گھروں کے اندر زندگی کو دین والی، نبی کی زندگی کو زندہ کرنا، نمازوں کی پابندی کرنا، اخلاق کے ساتھ زندگی گزارنا، ہر کام اللہ کے لیے کرنا، اور زندگی کے مقصود کو دین کی نشر و اشاعت کے لیے کھپانے کا کھپانا بنانا۔ بولو بھائی، سب اس کے لیے تیار ہیں؟ سب تیار ہیں؟ اللہ سب کو قبول فرمائے، اپنی زندگی کو، اپنے دین اور پوری انسانیت کے دین کے لیے سب کھپائیں گے؟ بولو بھائی، کون کون لگائے گا؟ اللہ سب کو قبول فرما لے۔ اگر ہم سب کی یہ نیت ہے اور پورے مجمع کی یہ نیت ہے تو یہ اجتماع ہمارا انشاءاللہ بلکہ یقیناً کامیاب اجتماع ہے۔ اپنے جو نکل رہے ہیں نکلنے کے اعتبار سے محنت کریں، جو مجمع گھروں کو واپس لوٹ رہا ہے نیت کر کے جائیں، پھر یہ بھی نکلیں گے جب ان کی ترتیب بنے گی، لیکن جب تک نہیں نکلے تب تک اپنے گھر پر ایک دائی بن کر زندگی گزاریں، مسجد کو آباد کرنے کی زندگی نیت سے زندگی گزاریں۔ گزارو گے بھائی انشاءاللہ، اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔